अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चलिए दाएं हाथ से शुरू करते हैं। आपका नुसरत, आप मुझे एक अलामत बताएं। कल हमने अलामत क़यामत जो पढ़ी है ना, उनमें से एक अलामत बताएं, कोई एक। क़यामत की निशानियों में से ना एक निशानी। चांद को दो टुकड़े करना, एक बतानी है। नबूवत का खात्मा। किधर आप कल आए थे? ओके, नादिया आप कल आए थे? आपकी एक बताएं। ताउन की वबा का फैलना। नबूवत का खात्मा हो गई ना, उसको दोबारा रिपीट नहीं करें। बैतुल मक़दिस का फतह होना। जी, या तो अल कुदस कहा करें या फिर बैतुल मक़दिस। जी, इल्म का उठा लिया जाना। एक पता नहीं मेरे साथ क्या होता है। आप बताएं। कहाँ से? अर्ज़े हिजाज से एक आग का जाहिर होना। और उसके सिवा आपने क्या पढ़ा? कारोबार का इतना बढ़ना के खवातीन शोहरों के साथ कारोबार में शरीक हो जाएंगी। जमाने का करीब हो जाना, बखीली का आम हो जाना, फितने बढ़ जाना, तुर्कों के साथ जंग होना। जो मैंने आपसे अर्ज किया कि तातार उससे मुराद है। ये वाली निशानियां, बखीली बढ़ जाना उन्हें कहा ना, तो ये आपने अलामतें पढ़ी। हदीसें इस पर हमने बहुत सारी पढ़ी। बेसिकली ये 12 अलामतें बनती हैं। अब आगे चलते हैं। अबू मालिक अशरी, एक तो अबू मूसा अशरी है ना, ये उनके भाई हैं। अबू मालिक अशरी कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लयकुनन्ना मिन उम्मती अक़वामुन लयस्तहिल्लूनल हिर्रा वल हरीरा वल खम्रा वल माआरिफ। मेरी उम्मत में ऐसे लोग पैदा हो जाएंगे जो जिना, शराब, रेशम और गाने बजाने के आलात को हलाल समझ लेंगे। है ना? जिना के बारे में तो अभी इतना नहीं है, अभी तक कोई खुलकर सामने नहीं आया। अल्लाह करे कभी हमारे मौजूदगी में आएगी ना। लेकिन रेशम के बारे में तो कई लोग फरमाते फिरते हैं, और शराब के बारे में भी खुलकर तो नहीं कहते। लेकिन आपको पता है मुस्लिम ममालिक में भी शराब बिक रही है। यानी कि फतवा तो कोई नहीं देता कि शराब हलाल है, लेकिन मुस्लिम ममालिक में भी बिक रही है, पार्टियों में पी जा रही है। और उसको क्या नाम रखा हुआ है? सोशल ड्रिंकिंग। और गाने बजाने की हुर्मत के तो फतवे बड़े मौजूद है, गांधी साहब तक कहते हैं। अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मिन अशराती साअती अन युरफउल इल्मु व यक्सुरुल जहलु व युशरबुल खामर। कयामत की अलामतों में शामिल है इल्म उठा लिया जाएगा, जहालत बढ़ जाएगी जो आज बढ़ी हुई है। इल्म उठा लेने से मुराद ये नहीं है कि किताबें बाकी नहीं रहेंगी, वो तो आखिर में होना है। वो तो बिल्कुल कयामत आने से पहले, जब काबा वगैरह भी खत्म हो जाएगा ना, रियाजुल जन्ना उठा लिया जाएगा, वो बड़ी अलामतों में से। उस वक्त कुरान के अल्फाज भी उठा लिए जाए। उस वक्त दुनिया पे कोई मुसलमान मौजूद नहीं है, वो फिर बाद में डिस्कस करेंगे। अभी यहाँ पर इल्म के उठा लिए जाने से आज की सूरत हाल मुराद है कि उलामा को वैल्यू नहीं किया जाता, उलामा की बात नहीं सुनी जाती। आप किसी को हदीस पेश करते हैं तो वो कहते हैं साढ़े बड़े टेंज कर दे से। आप किसी को कुरान की आयत सुनाते हैं और वो आपको कहते हैं साढ़े बड़े टेंज कर दे से, है ना? जैसे अभी आपने कहा कि वो कहते कितने जाके तो फंस गई है। तो ये वाला जो रवैया है, और इवन जो जानते भी हैं उलमा वगैरह, वो भी। अब देखें फजलुर रहमान, क्या ये आलिम नहीं है? नस्ली और असली आलम है जी, सर्टिफाइड आलम है। तो वो जो कुछ कर रहे हैं, जेब देते हैं उन्हें, तो उनका बेटा कर रहा है। ताहिरुल कादरी क्या आलिम नहीं? बड़े आला आलिम है। लेकिन जो कुछ ये लोग कर रहे हैं दुनिया की खातिर, और बहुत सारे लोग हैं। तो बात ये है कि इस तरह से इल्म का खत्म हो जाना और जहालत का बढ़ जाना, और शराब का पिया जाना। तो आपको पता है मुस्लिम ममालिक में शराब आम है, दुबई में, इवन सऊदिया में।
عام سے مراد یہ ہے کہ حلال کا انہوں نے فتویٰ نہیں دے دیا، مگر انڈر گراؤنڈ لائسنسوں پر غیر مسلم لے لیتے لائسنس، پھر ان لائسنسوں پر آتی ہے، پھر خریدتے تو سارے ہیں، پیتے تو سارے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، آپ کی بھی پارٹیوں میں پیتے ہیں سارے۔ استغفر اللہ، لا الہ الا اللہ۔ حالانکہ شراب کے سلسلے میں آپ کو پتا 10 لوگوں پر لعنت ہے۔ شراب نچوڑنے والا، نچڑوانے والا، پینے والا، اٹھانے والا، جس کے پاس لے جائی جائے، پلانے والا، بیچنے والا، قیمت کھانے والا، خریدنے والا، اور جس کے لیے خریدی جائے، 10 لوگوں پر لعنت کی گئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان 10 لوگوں پر لعنت ہے۔ اور دوا کے طور پر بھی شراب کے استعمال کی اجازت نہیں دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ ابو مالک اشعری کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے لوگ شراب پئیں گے، لیکن اس کو نام کچھ اور دے دیں گے، الکوہلک ڈرنکس ہے نا، اور دوسروں میں لکھا تھا نان الکوہلک ڈرنکس۔ مجھے تو اس میں بھی شبہ ہے نا، پیپسی کا فارمولا کتنا سیکریٹ ہے، کوکا کولا کا۔ آپ کو پتا ہے دنیا کا سب سے سیکریٹ، سب سے مضبوط اسٹرانگ سیف کس کا ہے؟ کوکا کولا والوں کا۔ کیا رکھا ہے اس کے اندر؟ کوکا کولا کا فارمولا۔ اور آپ مانے یا نہ مانے، جس کو کوکا کولا کی عادت پڑ جائے یا پیپسی کی، اس کی چھوٹتی نہیں ہے، اس کو چھوڑنی پڑتی ہے۔ ایون پچھلی گرمیوں میں میرے میاں کو یعنی کہ جیسے ایک چسکا سا پڑ گیا کہ کھانا کھانے کے بعد رات کو ایک کوکا کولا پیتے رہے، شوگر بڑھ گئی۔ میں نے پھر ناراض ہوئی، میں نے بند کر دی، لانی بند کر دی۔ تو بڑا اپسیٹ ہوتے رہے شروع میں، اچھا تو نہیں دے رہی، اچھا مجھے کھانا ہضم نہیں ہو رہا، اچھا مجھے ہیوی نہیں، میں کہا جو بھی ہو گیا میں تمہیں کہوا بنا دیتی ہوں، نہیں پینی۔ خیر میں نے تو اس لیے ان کو کہا کہ ان کی شوگر بڑھ گئی نا، تو میں نے کہا کہ کوئی بات ہے کرنے کی، شوگر آپ کی صرف اس کی وجہ سے بڑھی ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا ہے کہ ان کو عادت پڑ جاتی ہے۔ اب کہتے تو یہ ہے کہ کیفین کی وجہ سے پڑتی ہے، جیسے چائے کی پڑتی ہے، لیکن چائے میں نشہ نہیں ہے، نشہ تو اس میں بھی نہیں ہے، لیکن ایک عادت ڈال دینے کی کوئی چیز تو ہے۔ اور مجھے سب سے زیادہ شک اسی بات پر پڑتا ہے، ایٹ دا کیڑا فارمولا ہے، آپ جا کر دیکھیں، دا اسٹرانگیسٹ سیف آن دا فیس آف دا ارتھ، کوکا کولا والوں کا۔ اور اس کو سوائے اس کے یعنی کہ مالک اور مینیجر کے کوئی کھول نہیں سکتا۔ بھائی کیا اتنا اس میں چھپایا ہوا ہے، کیا ہے، اتنی کون سی ریسیپی ہے؟ تو مجھے کہیں نہ کہیں ڈاؤٹ ہے کہ کچھ نہ کچھ اس میں یہ ڈالتے ہیں، پتہ نہیں پاتا۔ کے اوپر اگر حلال بھی ہوتا تو مجھے تو اس میں بھی ڈاؤٹ ہوتا ہے، کیا مطلب ہے کہ یہ حلال کیا لکھا ہوگا؟ نہیں، حلال وہ اس وجہ سے لکھتے ہیں کہ اس میں کوئی حرام چیز شامل نہیں ہے مسلمانوں کے لیے۔ نارملی تو خیر جو چیزیں ہوتی ہیں وہ صحیح ہوتی ہیں، میں صرف ڈرنکس کی بات کر رہی ہوں کہ ان کے بارے میں مجھے ڈاؤٹ، باقی پتہ نہیں، اللہ عالم، نہ ہی پیئے تو بہتر۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نام کچھ اور رکھ لیں گے، تو الکوہلک ڈرنکس، وائن، اٹس جسٹ بیئر۔ باہر والوں سے واسطہ پڑا ہے کبھی؟ تو وہ کہتے ہیں او یہ شراب نہیں ہے، اٹس جسٹ بیئر۔ تو جس چیز کی، ہاں جی، تو وہ انہوں نے وہ کیا ہوتا ہے نا، بریوڈ کیا ہوتا ہے، یعنی کہ اس میں خمیر اٹھا کر انہوں نے نکالا ہوتا ہے، اس میں نشہ ہوتا ہے لیکن بہت ہلکا ہوتا ہے، سرور آتا ہے صرف۔ تو جس چیز کی زیادہ مقدار نشہ کرے اس کی تھوڑی مقدار بھی آرام۔ تو یہ نام رکھے ہوئے ہیں جی، اور کیا ہے۔ اور ان کی نگرانی میں باجے بجیں گے، پاکستان میں تو بجتے تھے، ہم نے یہ فتنہ دیکھا سعودیہ میں بھی بج گئے۔ مسلمانوں کی نگرانی میں باجے بجیں گے کہ مسلمان ایسے فنکشنز آرگنائز کریں گے جن میں ناچ گانے ہوں گے، کانسرٹس۔ تو پاکستان میں تو ہوتے تھے، ہے نا، یعنی انا للہ و انا الیہ راجعون، بچے ہیں نا، بجے متاثر ہوتے ہیں۔ فلانے گلوکار نے سیلاب زدگان کے لیے کانسرٹ کیا اور اتنے کروڑ روپے ڈونیٹ کیے۔ وہ بھیا جو پیسے ہی حرام ہے وہ اللہ قبول نہیں کرتا، حلال سے کام کریں۔ اور وہی بات ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ ابن سلمان جب سے آیا ہے تو پھر پچھلے سال سے شروع ہوا ہے کانسرٹ وغیرہ، فرسٹ ٹائم سعودیہ کی سرزمین پر ہوئے ہیں۔ اللہ اکبر۔ گانے والیاں گائیں گی، وہی کانسرٹ آپ کے، اللہ تعالیٰ انہیں زمین میں دھسا دے گا، عذاب آئے، اور بعض کو بندر اور خنزیر بنا دے گا۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے ہمارے لیے، لیکن یہ ایکسیپشن ہے کیونکہ نبی ہی بتا رہے ہیں کہ جب ایسا زیادہ ہوگا نا تو بعض علاقوں پر عذاب آئے گا، اور بعض کو اللہ بندر اور خنزیر بنا دے۔
अब ये एग्जैक्टली किस वक्त होगा हमें नहीं, अभी होगा या ईसा अलैहिस्सलाम के आने के बाद जब खराबी फैलेगी तब होगा, पता नहीं। मेरा जाती ख्याल है कि ये ईसा अलैहिस्सलाम के आने के बाद जो खराबियां फैलेंगी उसके नतीजे में होगा। अब वो आमिर कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में से कुछ ऐसे लोग होंगे जो जिना, रेशम, शराब और गाने बजाने के आलात को हलाल समझ लेंगे। मैंने आपसे कहा ना, हमारे यहाँ भी बहुत सारे लोग हैं, गामदी साहब खास तौर पर, चूंकि बच्चे उनको काफी सुनते हैं, तो वो गाने बजाने की हुर्मत पर बहस करते हैं, रेशम की हुर्मत पर बहस करते हैं, शराब की नहीं करते। सूद को भी वो हलाल कहते हैं। और उनमें से कुछ ऐसे भी होंगे जो पहाड़ की चोटी पर चले जाएंगे, उनके चरवाहे सुबह शाम मवेशी लाएंगे और ले जाएंगे। उनके पास कोई फकीर अपनी जरूरत की वजह से आएगा तो उसे टालने के लिए कहेंगे कल आना। समझ आई ये बात? यानी कि पैसा बहुत होगा ना, बड़े बड़े फार्म हाउसेस बनाएंगे जाकर और वहां जाकर रहेंगे, और पैसा बहुत होगा मगर गुराबा की मुस्तहकीन की मदद नहीं करेंगे। लेकिन अल्लाह रात में उन्हें हलाक कर देंगे और पहाड़ गिरा देंगे, यानी कि उनमें से भी बाज पर अजाब आएगा तो रातों रात तबाह हो जाएंगे। और जो बाकी बचेंगे उन्हें कयामत तक के लिए बंदरों और खंजीरों की सूरत में मसख कर देंगे। इसी वजह से मुझे ये गुमान है कि ये बिल्कुल आखिर में ईसा अलैहिस्सलाम के बाद जब खराबियां फैलेंगी और मुसलमान अयाश हो जाएंगे तो ये उस वक्त होगा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। लेकिन गाना बजाना तो आप देख लें आम हो गया है, और ये भी बड़ा फैशन है फार्म हाउसेस बनाने का। देखिए हलाल पैसा है ना आपका, तो आप बनाए, फार्म हाउस बनाना बुरी बात नहीं है, लेकिन हराम पैसों से ही बन रहे हैं ना। तो ये जो ज्यादातर हम जैसा कोई फार्म हाउस बनाएगा भी तो छोटा मोटा, हाँ कनाल का वो लेकर उसमें एक छोटा सा स्विमिंग पूल बनाकर खुश हो जाए। हलाल पैसा है भाई, हलाल पैसे से आप अपने लिए जो चाहे बना, अल्लाह ने दिया है। हराम पैसे के साथ जब आप अयाशी करते हैं और ये सब कुछ करते हैं तो ये तो बहुत ही अल्लाह को भड़काने वाली बात। अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला बेहया और फहश को इंसान से नफरत करते। इन्नल्लाह युबग़िज़ुल फाहिशा वल मुतफहश। बेहया और फहश गो, फहश गोई में बेहुदा बातें करना, घटिया जोक्स भेजना और गालियां देना, ये सब शामिल है। और ये घटिया कॉमेडी करना, ये जितनी थिएटर की कॉमेडी है आप देख लें कितनी घटिया होती है। और कयामत कायम नहीं होगी हत्ता कि बेहयाई और फहश गोई आम हो जाए। तो बेहयाई आप देख ले, इस वक्त शैतान का पूरा टोला, इंसान हो या जिन, वो एक बात पर लगे हुए, किसी तरह मुसलमानों के कपड़े उतर। आप देखें, आप ब्रांड पर लेने जाते हैं ना लॉन, आप ईमानदारी की बात बताएं, वो सतर कवर करती है? उसको रोशनी में लेकर देखें, उसमें से जिस्म नहीं झलकता। जो शलवारें आती हैं वो बॉडी कवर करती हैं, और ये जो कैपरियां पजामे पहनते हैं ये बॉडी कवर करती हैं, और ये टाइट्स आ गई हैं ये जिस्म कवर करती हैं? खुद बताएं। और ये जो शेफून के दुपट्टे लानतुल्लाह अलैहि ज़ालिमीन जो इन्होंने बनाए और हमारी बच्चियों में फैलाए, ये सर ढांपते हैं। हाँ, यानी कि ये नॉर्मल कपड़ों में ये हाल है, तो जो अब नॉर्मल है यानी कि जीन्सें बच्चियों ने पहनी हुई है। गर्मियों में मैं मिस्कीनपुरे जाती थी ना, तो ये जो रास्ते में कॉलेजेस हैं, आपको पता है सारे ही कॉलेजेस हैं, तो वहां बच्चियां खड़ी होती थी इंतजार में, क्योंकि मैं शाम को जाती हूँ 3 से 5, तो बच्चियां इंतजार में खड़ी होती थी अक्सर। तो आप यकीन करें, अल्लाह को गवाह बनाकर मैं बात आपसे कह रही हूँ, नजर नहीं बच्चियों पर डाली जाती। इतने इतना टॉप पहना हुआ है और नीचे टाइट जीन या वो पहनी हुई है क्या टाइट, तो उसके ऊपर आगा पीछा उनका नजर आ रहा है, नजर उठाते हुए शर्म आती है। तो आपको तो लगती होंगी ना मेरी बच्ची छोटी है, लोगों को वो पूरी औरत नजर आती है भाई। और सबसे बड़ी बात ये है, पूरी तहफ्फुज़ और सब कुछ हो, जिस चीज को अल्लाह ने हराम कहा हराम कहा, ये बच्चियां जिनको हम इतना प्यार करते हैं, उनके हाथ पैर चूमते हैं ना, यानी प्यार आता है। मैं खुद अपनी बच्चियों की चूमती हूँ। मैं जिस वक्त वो मेरे पास होती हैं, इनके सुबह उठ के आती हैं, नहलाया धुलाया, मुंह हाथ धुलाया, हाथ हाथ पे लोशन लगा रही हूँ तो हाथ चूम रही हूँ, पैर पे लगा रही हूँ तो पैर चूम रही हूँ, प्यारी इतनी लगती है मुझे। इन हाथों पैर को जहन्नम में डालना है आपने, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत के करीब औरतें होंगी अलकासियातुल आदियात, कपड़े पहनकर नंगी नजर आएंगी। और ये वो औरतें हैं कि जिन्हें जन्नत की खुशबू भी नहीं आएगी।
अस्तगफिरुल्लाह। हम अपनी बच्चियों के लिए यही मुस्तकबिल कर रहे हैं ना, क्योंकि जो पहनी उसने जीन्स हुई है पर इतनी वो टाइट है कि अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, जो प्राइवेट पार्ट की बनावट है ना वो भी विजिबल हो रही है। उसने ऊपर जो टॉप पहना हुआ है वो भी इतना टाइट है, सुक्की सी बच्ची है, लेकिन वो टाइट टॉप टाइट ही इस कदर है कि उसकी बॉडी सारी नजर आ रही है, यहां तक ऊपर हो रहा है। बच्चियों का कसूर नहीं है, वो तो बच्चियां हैं, उनको तो समझ आती आती आएगी। माओ का कसूर है, बापों का कसूर है। और बाप कौन? वो बाप जिनके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि अर्श के साए में से साया नहीं मिले। पता है ना, 7 लोगों को अल्लाह के अर्श का साया नहीं ना मिलेगा, तो उनमें से एक ये भी ग्रुप है। क्या नाम है इसका? देवुस। शाबाश। देवुस यानी कि उर्दू में बेगैरत। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि देवुस कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो अपने घर की औरतों को बेहयाई से नहीं रोकता। तो जब बच्चियां सुबह कॉलेज के लिए निकलती हैं, अब्बा जी बैठे होते हैं ना, तो अब्बा जी की आंखें नहीं, अब्बा जी छोड़ के कहीं अब्बा छोड़ के आते हैं। तो बच्चियों का तो कसूर नहीं है, कसूर है अब्बों का, कसूर है अम्मों का, और कसूर है भाइयों का। खैर भाई अगर थोड़ा बहुत कहें भी तो माँ बाप बोलने ही नहीं देते। मैंने बहुत घरों में देखा है कि भाई बात करे तो माँ बाप कहते हैं भी हम जिंदा हैं, हम खुद देख लेंगे, हमारी बच्चियों के मामलों में ना बोलो। कोई अच्छी बात नहीं कर रहे आप। जरा एक बार सोचें, अगर हमारी बच्ची का हाथ जल जाए। नूर को मुझसे सबसे ज्यादा डांट आज तक जिस बात पे पड़ी है, उसको कैंडल मेकिंग का बहुत शौक है। तो वो क्या करती है कि चुपचाप चूल्हा जला के वैक्स पिघलानी शुरू कर देती। तो उसको सबसे ज्यादा डांट मुझसे इस बात पर आज तक पड़ी है कि मैंने कहा आपको अंदाजा है कि अगर ये वैक्स आपके हाथ पर गिर जाए तो ये आपको कितना डीप बर्न करेगी, तो आसानी से उतरेगी भी नहीं। अगर कुछ करना है तो अम्मा माँ के साथ या मेरे साथ किया, फिर अकेले ना किया। मुझे परेशानी होती है कि जल ना जाए। आप एक दफा सोचें कि अगर इस बच्चे को किसी वजह से इसका हाथ पैर जल गया तो हमें कैसी तकलीफ आएगी उसके लिए, हम कैसा तड़पेंगे उसके लिए। और सोचें इस बच्ची को जिसको हम इतनी मोहब्बत करते हैं, हम जहन्नुम में अपने हाथों से झोंक रहे हैं। वो जहन्नुम की आग जो दुनिया की आग से 1000-100 गुना ज्यादा गर्म है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दुनिया की आग जहन्नुम की आग का सिर्फ 100वां हिस्सा है, वो इससे 100 टाइम्स ज्यादा वार्म है, हॉट है। और आपने कहा कि वो 1000 साल दहकाई गई और सफेद पड़ गई, 1000 साल दहकाई गई और पीली पड़ गई, फिर 1000 साल दहकाई गई और काली पड़ गई। आज जन्नत में रोशनी नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, जहन्नुम में रोशनी नहीं, आज जहन्नुम में रोशनी नहीं। तो आप सोचें कि ये बच्चियां जो लाइट बंद हो तो कमरे से नहीं निकलती, अम्मी साथ आए, ये उस जहन्नुम में रह लेंगी? तो कुछ तो खुदा का खौफ है। अबू हुरैरा कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 2 किस्म की जहन्नुमी है जो मैंने अभी तक नहीं देखी। एक वो जिनके पास गायों की दुमों की मानिंद कोड़े होंगे, वो इनके साथ लोगों को मारेंगे। ये तातारियों के बारे में थे, इनके वो ऐसे जालिम थे। और दूसरी वो औरतें जो होंगी वनिसाउन कासियातुन आरियातुन मुमीलातुन माइलातुन रऊसुहुन्ना कास्निमतिल बुख्तिल माइलाती ला यदखुलुन्नल जन्नता वला यजिदना रिहाहा व इन्ना रिहाहा ला यूजदु मिम मसिबरतिन कज़ा व कज़ा। दूसरी वो औरतें जो कपड़े पहनने के बावजूद नंगी नजर आएंगी, मर्दों को अपनी तरफ माइल करने वाली और खुद उनकी तरफ माइल करने वालियां होंगी, यानी कि बहुत ज्यादा फ्रैंक होंगी, गप्पे लगाने वाली। इससे मुराद बदकारी डायरेक्ट ऐसी बात नहीं है, इनके उसके साथ फ्री, उसके साथ ये मेरा दोस्त है, ही इज माई फ्रेंड, जो आज तमाशे चल रहे हैं। उनके सरों पर बख्ती ऊंटों की कोहानों की मानिद बाल हरकत करेंगे। इसमें सिर्फ जूड़ा शामिल नहीं है, जूड़ा तो पीछे होता है, कोहान ऊपर होता है। ये जो बैक कॉम करते हैं ना, सारे स्टाइल बैक कॉम से ही बनते हैं। और अब तो वो स्कार्फ भी आ गया, वो नीचे पैडिंग रख के ऊपर है कुहान बनाते हैं, है ना, ये इसमें शामिल। यानी कि कोई भी ऐसा हेयर स्टाइल जो आपके सर के सेंटर में कोहान की तरह, कोहान सीधा नहीं ना होता, ऐसे हीप्ड होता है, उस शेप के अंदर बन रहा है, दैट इज इंक्लूडेड इन दिस हदीस। तो जूड़ा भी यहां पर बनता है, पर वो सिख बनाते हैं मर्द। औरतों में एक टाइम में ये फैशन चला था
जब हम बहुत छोटे थे ना तो यहाँ सर के ऊपर जूड़ा बनवाने का फैशन आया था, फिर उसके ऊपर बड़े वो जेवर शेवर पहनती थी, तो वो इंतहाई फजूल था, वो बड़ी जल्दी खत्म हो गया। लेकिन बैक कॉम्ब अभी भी चलती है और बहुत सारे ऐसे फैशन चलते हैं। और सबसे बड़ी मुसीबत अब जो स्कार्फ के नीचे पैडिंग रखकर उसको ये ऊपर कोहान बनाने का आया है। हराम हराम हराम। क्योंकि ये देखें, ये आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, उनके सरों पर बख्ती ऊंटों की कोहान की मानी, उनके सर बख्ती ऊंटों की कोहान की मानी हरकत करेंगे, कहीं उनके सरों के ऊपर ऐसी चीजें होंगी जैसे ऊंट का कोहान सेंटर से ऐसे बना हुआ उभरा हुआ होता है। ये खवातीन ना जन्नत को देखेंगी, ना जन्नत की खुशबू सूंघ पाएंगी, हालांकि जन्नत की खुशबू इतने और इतने फासले से आएगी। ये है जी सहाबा की दयानतदारी। अबू हुरैरा फासला भूल गए। एक और हदीस में 500 साल कहा गया है, लेकिन वो हदीस की सनद ज़ईफ है। तो बहरहाल गालिबन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 500 साल कहा, लेकिन यानी आपने कहा कि इतने फासले से जन्नत की खुशबू आएगी, लेकिन ये औरतें खुशबू भी नहीं पा सकेंगी। क्या इसमें हमारी बेटियां शामिल हैं, हमारी बहनें शामिल हैं? मैं खुद तो शामिल नहीं हूं, बैठे और लिस्ट आउट कर लूं। ठीक है। और ये जो है ना मर्दों को माइल करने वाली, इससे मुराद ये दोस्तियां ही है। वो जी आज मेरी बेटी के फ्रेंड आ रहे हैं, चलो फीमेल तो कोई हर्ज नहीं है, मेल फ्रेंड भी, वो क्यों, तो क्या हुआ, आप कितनी बैकवर्ड है। हम बिल्कुल बैकवर्ड नहीं है, हम बहुत मॉडर्न है, क्योंकि हम तो आखिरी नबी की उम्मत है, उनके बाद तो कोई नबी आना ही नहीं, तो हमसे ज्यादा मॉडर्न कोई भी नहीं हो सकता। लेकिन हम अपने नबी के हक को हक मानते हैं, अपने नबी के बताए गलत को गलत के। हमारा सही गलत हमारे नबी के पैमाने पर है, हमारा नबी हमारा मयार हयात। ठीक है ना। तो फिर मेरे नबी ने कहा ये गलत है तो गलत। हमारे अल्लाह ने तो हमें अलाउ नहीं किया ना लोचदार बातें करना, है ना। एक तो नॉर्मल है ना, क्लास में बैठे हुए इस्लाम दुआ है, एक दूसरे से कोई चीज एक्सचेंज करे, वो उसकी इजाजत है, कोई ऐसी बात नहीं। लेकिन दोस्तियां तो तब होती है ना फोनों पर लंबी लंबी बातें। अच्छा अफेयर भी नहीं है, सिर्फ दोस्ती है, भाई क्या बातें करती हो, क्या जरूरत। एक और नया आजकल फैशन आया है, ये इसी में आता है। मुझसे 3 ऐसी खवातीन मिली, अच्छी सीनियर खवातीन, डॉक्टर हैं 2, एक उनमें से इंजीनियर है और एसोसिएट प्रोफेसर हैं, वो उनके मियाँ भी पढ़े लिखे आदमी हैं। उनके मियाँ की दोस्ती किसी और मर्द खातून से है, दोस्ती। और इत्तेफाक की बात है कि वो तीनों ही औरतें जो हैं वो सिंगल हैं किसी ना किसी रीजन से, तलाक याफ्ता है या बेवा है, जो भी है। अब क्या है, उनके मियाँ कहते हैं वो हमारी सिर्फ दोस्त है, वो बेचारी दुखी है, हम सबका दुख शेयर। तीनों की कहानी सिमिलर है, सिर्फ थोड़े थोड़े मामूली वाकयात का फर्क है, बाकी यही बात है। अब जी वो जाती हैं उनके साथ, कॉफी पीने चली जाती हैं, शॉपिंग करने चली जाती हैं, वी आर जस्ट फ्रेंड्स। वो बेचारी बहुत दुखी है, वो सब हमसे अपना दुख शेयर करती है। भाई दुख शेयर करने के लिए औरतें मर गई। हाँ, दुख शेयर करने के लिए पूरे आपको पूरी फैकल्टी में, यानी कि जॉब करती है ना, पूरी फैकल्टी में आपको कोई औरत नहीं मिली। वो कौन सा दुख है जो आपने एक बंदे के कंधे पे सर रखकर बयान करना है। और मियाँ को मैंने एक खातून से मैं हंस रही थी, अच्छी दोस्त है मेरी, डॉक्टर है, मैंने एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर है, मैंने उनसे कहा कि अपने मियाँ से पूछें किसी की बीवी का दुख नजर आता है, अपनी बीवी का नजर नहीं आता। भाई आप इमेजिन करें कि आपका मियाँ अपनी एक फीमेल फ्रेंड के साथ चाय पीने गया, आप घर पे बैठी हुई हैं, आपको उस वक्त कितनी तकलीफ होनी। आप भी जाए ना, फिर उसको पता चले। हाँ मैंने भी कहा, मैंने उनको कहा मैं भी एक दोस्त बना लेती हूँ, मैं भी तो दुखी हूँ, मुझे भी तो कोई चाहिए। तुम भी जरा एक दफा जाओ चाय पे, फिर जरा लगे पता, फिर कैसे बैठ सकते हैं ये नया तमाशा है। और मैंने आपसे कहा ना, मुझसे पर्सनली 3 लोगों ने बात डिस्कस की, 3 खवातीन, सिमिलर कहानी है, सिर्फ नाम चेंज है या खातून के अकेले होने की रीजन चेंज है। भाई आप लोगों का कौन सा गम है जो बंदा समझ सकता है तो बुढ़ी नहीं समझ सकती। आपको एक हमराज चाहिए, एक सहेली चाहिए, औरत के पास जाओ ना। दूसरे के मियाँ के साथ जाकर गम रोने से कौन सा गम हल्का होता है, मुझे भी साइंस समझा दे। और सबसे अहम बात कि उस औरत को जिस तकलीफ में डाला हुआ है। तो ये सब क्या है, माइल होने वालियां माइल करने वाली। और ये शुरू कहां से होता है, लंबी लंबी बातों से। देखें जी, एक आपका साथी प्रोफेसर है, डॉक्टर है, आपकी नॉर्मल बातचीत में तो आप बताएंगी नहीं कि मुझ पर क्या गुजरी है। जब आपकी, मर्द तो छोड़े, फीमेल भी जो आपके कुलीग्स हैं, आप क्या हर किसी को अपने घर के हालात बता देते हैं? कोई एक आध ऐसा होता है। अब देखिए, आप यहाँ सब पढ़ती हैं, सब दीनी बहनें हैं, एक दूसरे पे ट्रस्ट भी करती हैं, मगर घर में जो आपके मसाइल हैं कितनियों को बताती हैं? अपने घर का मसला बंदा उस एक आध बंदे को बताता है,
جس سے آپ اتنا زیادہ ٹرسٹ کرتے ہیں کہ ان کے جس کو آپ کہتے ہیں نا کہ آپ راز اس سے شیئر کرتے ہیں, بلائنڈ ٹرسٹ. تو بھیا یہ بلائنڈ ٹرسٹ ایویں ڈیولپ ہو جاتا ہے جب تک آپ بیٹھیں گے نہیں, باتیں نہیں کریں گے, ملیں گے نہیں. تو آپ سوچیں یہ ہے مائل کرنے والی ہے. اور پھر لے دے کر ان کے پاس ایک جملہ بچتا ہے, تم لوگ کتنی بیکورڈ ہو. تو ان کو پورے اعتماد سے جواب دیں, ہم بالکل بیکورڈ نہیں. وی آر دا موسٹ ماڈرن پیپل آف دا ایج بیکاز وی بلیو ان دا لاسٹ پروفٹ. اور آپ کے بعد تو کوئی نبی آنا نہیں, تو سب سے ماڈرن ہم ہیں, اور اسی ماڈرنزم پر ہم کھڑے ہیں. اور جو ہمارے نبی نے کہا ہم اس سے 1 انچ نہ آگے ہوں گے نہ پیچھے ہوں گے. تم لوگ تتے توے پہ کھڑے ہو کر ثبوت لے آؤ, ہم تم سے کہیں گے تم غلط ہو. ساری دنیا تمہیں صحیح مان لے, ہم کہیں گے غلط ہو. وجہ ہمارے نبی نے اس کو غلط. وی ڈونٹ کیئر کہ تم ہمارے شوہر ہو یا ہمارے بھائی ہو, وی ڈونٹ کیئر. وہ تو جہالت ہے, وہ جہالت ہے جس کو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم کیا تھا. وہ جہالت ہے. انس کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کی علامتوں میں شامل ہے علم اٹھا لیا جائے گا. دیکھیں کتنی بار یہ بات ریپیٹ ہوئی ہے, اور یہ حدیثیں الگ الگ ہے. علم اٹھا لیا جائے گا, جہالت بڑھ جائے گی, زناکاری عام ہو جائے گی. کیسے ہو جائے گی؟ فزیکل زناکاری تھوڑی سی کم ہے ابھی بھی, آنکھوں کا زنا. پورن دیکھتے ہیں لوگ, کتنے لوگ پورن دیکھتے ہیں. اب یہ کیا ہے, کیوں دیکھتے ہیں؟ زنا ہی ہے نا. اور یعنی کہ میں ایک خاتون مجھ سے آ کر ملی, ان کے میاں ایک عرصے سے پورن دیکھتے ہیں, اور پورن دیکھ کر وہ سیلف امیوزمنٹ کرتے ہیں, اور اس کی وجہ سے وہ بیوی سے ریلیشن کے لائق نہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ اتنا گند ہے, 4 پیسے دیں اور اس لیول تک پورن ہے کہ ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے. نہ اللہ میں کبھی سوچ نہیں کہ اس کی وہ دے, استغفر اللہ, لیکن گند اس لیول تک ہے کہ میں آپ سوچ نہیں سکتے. گند کا وہ لیول. ہاں, اور آن لائن سائٹس ہیں جہاں سے آپ کو یعنی کہ لڑکیاں اور لڑکے مل بھی جاتے ہیں, اور آپ اگر پیسے خرچ کر سکتے ہیں تو وہ آپ کے لیے جگہ بھی ارینج کر دیتے. انا للہ و انا الیہ راجعون. میں کہنا ہی چاہ رہی ہوں گند انلمیٹڈ لیول تک. اور ایون پیسوں کے بغیر آپ دیکھیں کتنی چیزیں ہیں, کیبرے ڈانسز ہیں, اور یہ آپ دیکھیں یہ جو بیلی ڈانس ہے, یہ ایکچولی بیلی ڈانس جو ہے نا, اٹ بلونگس ٹو عربس, اور یہ انتہائی بےہودہ. یہ جاہلیت میں بہت عام تھا, پھر اسلام نے اس کو دبا دیا, ختم کر دیا آلموسٹ. اب پھر یہ بڑا وہ چل رہا ہے. تو آپ دیکھیں کہ اس میں تو دکھاتے ہی باڈی کی موومنٹ ہے نا, تو آلموسٹ ننگی ہوتی ہیں عورتیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ کس طرح کم سے کم باڈی کور کریں. تو اس کی 1 نہیں 2 نہیں ہزاروں ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں بغیر کسی پیسے. کھولو اور دیکھو. استغفر اللہ, لا الہ الا اللہ. تو یہ تو 1-2 باتیں ہیں ان کی جو اتنی عام ہے, اخباروں میں اتنی آتی ہیں کہ ہمیں ان کا پتہ ہے. اس کے سوا پتہ نہیں کتنی چیزیں جن کو ہم پتہ ہے. سیکس ایجوکیشن کے نام پر کیا کچھ پڑھا, باقاعدہ وہ بتاتے ہیں کلاسز کے اندر, وہ پرائیویٹ پارٹس رکھ کر سب کچھ ایجوکیٹ کرتے ہیں. سیکس ایجوکیشن کے نام پر اتنا کچھ پڑھا. انا للہ و انا الیہ راجعون. اسی لیے میں آپ سے کہتی ہوں کہ جب آپ کے بچے بالغ ہوں, ان کو مناسب بات خود بٹھا کر بتا دیں, بجائے اس کے کو نیٹ پر جا کر سیکھیں. کیونکہ کویسچنس تو دل میں آنے ہیں نا, تو پھر جب نیٹ پر جا کر سیکھیں گے, پھر پتہ نہیں وہ کس کا پروگرام کھولیں گے, کیا سیکھیں گے. اوپر سے یہ ٹرانسجینڈر کی مصیبت ہمارے سر پڑ گئی ہے. رنگ رنگ کی فلمیں, رنگ رنگ کی. پاکستان میں آپ دیکھیں فلمیں اور ڈرامے آ چکے ہیں. پاکستان کی 2 فلمیں اس پر ریلیز ہو چکی ہے, سینسر بورڈ ان کو پاس کر چکا ہے یہ ٹرانسجینڈر پر, کہ میں پیدا ہوئی فزیکلی لڑکی تھی, پر میں خود کو لڑکا سمجھتا تھا, یا میں لڑکا پیدا ہوئی تھی اور میں خود کو لڑکی سمجھتا تھا, تو میں آپریشن کرا کے لڑکی بن گیا. کیونکہ میں لڑکا ہوں یا لڑکی, یہ فیلنگ پر ڈیپینڈ کرتا ہے, باڈی پہ ڈیپینڈ نہیں کرتا. یہ نیا ہمارے لیے مصیبت خانہ کھل ہے. اور اس پر کتنی فلمیں ہیں, اور اس پر کتنے ڈرامے ہیں, اور اس پر کتنے ایڈز ہیں, اور اس پر کتنی جو ہے وہ چھوٹی فلمیں جو آتی ہیں وہ ہے. اب آپ دیکھیں
کہ بچہ کوئی فلم کوئی چیز چلا لیتا ہے. اچھا کتنی ویسے فلمیں ہیں کہ انڈیا وغیرہ کی کئی فلمیں اس موضوع پر بنی ہوئی ہیں, بچہ ویسے دیکھ رہا ہے, اب انڈائریکٹ وہ میسج تو کنسیو کر رہا ہے نا اس کا دماغ. اور انگلش فلمیں ہیں بہت اس کے اوپر, اور ایسا ان کو مظلوم اور معصوم اور بیچارہ وہ پھر بنا کر دکھاتے ہیں. جس طرح یہ وہی معنی ہے جیسے ایک وقت میں گھر کو توڑنے کے لیے نا ہر دوسری فلم کا موضوع ہوتا تھا ساس کا ظلم, ہے نا, تو بہو بیچاری بڑی مظلوم دکھائی جاتی تھی اور ساس چڑیل دکھائی جاتی تھی. تو اس کا نتیجہ آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ لڑکیاں یا تو شادی کرنے پہ راضی نہیں ہے یا پھر کلہ منڈا چاہیے جسے اگے پیچھے کوئی نہ ہو. ایسا ہی ہے نا, یہ انہی جو ہے نا فلموں کا اثر ہے جو انہوں نے 2-3 دہائیاں آپ کے اوپر چلائی ہیں. اور آپ یاد کریں کہ ہر انڈین پاکستانی فلم اور ڈرامے کا یہی موضوع ہوتا تھا. اگر آپ کوئی ڈائجسٹ لے لیتے تھے نا, خواتین ڈائجسٹ, اس میں ہر کہانی کا بھی یہی موضوع ہوتا تھا. اور آپ اپنے ارد گرد دیکھیں, یہ میں ہر کسی سے ہر محفل میں سوال کرتی ہوں کہ آپ کے پورے خاندان میں یا پورے جاننے والوں میں کیسی اتنی ساسیں تھیں جنہوں نے اپنی بہوؤں کو جلا دیا یا مارا یا بھوکا رکھا, کتنی ایسی ساسیں تھیں. اصل بات یہ ہے کہ ساس خالی یہ کہہ دینا بیٹے ٹائم پہ اٹھ جاؤ تو وہ لگتا ہے ظلم ہو گیا, بس اتنی بات ہے اور کوئی بات نہیں. اسی طرح اب اس چیز کو نا, اس کو کہتے ہیں نارملائزیشن, یہ نارملائز کر رہے ہیں جو فیملی کے لیے کیا, وہ اس کو کہتے ہیں ڈی ہیومنٹائزیشن, کسی چیز کو ان ہیومن شو کرنا, ڈی ہیومن کرنا کہ انسان نہیں کرتا. تو اس کو پہلے کیا, اب یہ جو کر رہے ہیں اس کو کہتے ہیں نارملائزیشن. ذہنوں میں یہ ڈالنا کہ تو نارمل ہے, بندے کا ساتھ رہنا, بڈھی کا ساتھ رہنا, ہومو سیکسوالٹی نارمل ہے. جب چیز نارملائز ہو جاتی ہے تو اس کے لیے ایکسیپٹنس آ جاتی ہے. جیسے آپ 2 دہائیاں پیچھے جائیں, آپ 2020 اور 90s کے لاسٹ میں چلے جائیں, 92, 93 اور 2000 کا جو فرسٹ ڈیکیڈ ہے اس میں آپ جائیں تو اریانی کو نارملائز کیا جا رہا ہے نا. ٹائٹس پہننا تو کیا ہو گیا, اگر کسی بچی نے ٹائٹ پہن کر گھر سے قدم باہر نکالو کیا وہ آوارہ ہے؟ اگر کسی لڑکی کا کوئی مرد لڑکا دوست ہے تو وہ خراب کردار کی ہے. یہ چیز نارملائز کی جا رہی تھی, آج نارملائز ہو گئی نا. آج باپوں کو شرم نہیں آتی جن حالتوں میں وہ اپنی بچیوں کو گھر سے لے کر نکلتے ہیں. یقین کریں واقعی بےہودہ ہے. میں حیران ہوتی ہوں. اور ان کے کانسیپٹ ہی نہیں رہ گیا, نارملائز کر دیا نا انہوں نے. اب یہ ہومو سیکسوالٹی کو نارملائز کر رہے ہیں. اگر ہم لوگ ہوش میں نہیں آئیں گے ہمیں بڑا نقصان اٹھانا. تو زنا ان سارے معنوں میں عام ہو چکا ہے جی. شراب نوشی عام ہوگی. پاکستان میں اللہ کے فضل سے بھی چونکہ حرمت ہے نا تو اس طرح بظاہر عام نہیں ہے, لیکن ڈھکے چھپے یہاں بھی ہوتی ہے. باقی دنیا میں تو آپ کو پتہ ہے بہت عام. مردوں کی کمی اور عورتوں کی کثرت ہو جائے گی ہے, حتیٰ کہ 50 عورتوں کا ایک مرد نگران ہو, یعنی ریشو اتنی فرق پڑ جائے گی. کچھ تو جنگوں کی وجہ سے ہوگی. یہ والی سچویشن تو آہستہ آہستہ آئے گی نا, لیکن پھر آگے چل کر آئے گی ضرور. اور ایک روایت میں ہے زناکاری کا پھیل جانا قیامت کی نشانیوں میں سے. تو زناکاری میں زناکاری کے سارے اسباب بھی شامل. ٹھیک ہے, جو بندہ بیٹھ کر پورن دیکھتا ہے, جو بندہ بیٹھ کر گندی ویڈیوز دیکھتا ہے, اس بندے کو یا اس عورت کو, اس ہیومن بینگ کو اگر پیسے مل جائیں اور اس پر کوئی سوشل چیک اینڈ بیلنس نہ ہو تو وہ فزیکلی نہیں انوالو ہوگا نا. وہ تو یہ ہے کہ پیسے نہیں ہے یا ہمارے سوشل سسٹم کے اندر الحمدللہ اب اتنی اپرچونٹیز نہیں ہے, تو وہ پھر خالی دیکھ کر تسلی کر لیتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اس کی میں آپ کو پازیٹیو مثال دیتی ہوں کہ آپ فرض کریں آپ کو, مجھے مصر دیکھنے کا بڑا شوق ہے, تو میرے پاس فارغ ٹائم ہو نا تو میں مصر کی احرام کی ویڈیوز ڈاکیومنٹریز دیکھتی رہتی ہوں. اگر میرے پاس پیسے ہوں تو کیا میں مصر نہیں جاؤں گی؟ میں جاؤں گی. میری ٹاپ آف دا لسٹ ہے کہ اگر میرے پاس ایکسٹرا پیسے ہوں تو میں احرام مصر دیکھنے جاؤں. وہی بات ہے کہ جو بیٹھ کر گندی ویڈیوز دیکھے جا رہا ہے دل تو اس کا وہی گند کرنے کو کر رہا ہے نا, اس کے پاس پیسے نہیں. یہ ہے زنا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی محفل میں لوگوں سے بات کر رہے تھے کہ ایک دیہاتی صحابہ کہنے لگے اے اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا ضیعت الامانۃ فانتظر الساعہ, جب امانت ضائع کرنی شروع کر دی جائے تو تم قیامت کا انتظار کرنا. قال یا رسول اللہ کیف,
अल्लाह के नबी अमानत कैसे जाया होगी? काला इज़ा तुअस्सदुल अमरु लिगैरि अहलिही फंतज़िरिस साआ, आपने फरमाया जब ना अहल लोगों के हाथ मामलात सपुर्द कर किए जाने लगे तो कयामत का इंतजार करना। पाकिस्तान के हुक्मरानों से ना अहल आपको कौन मिलेगा, और मुसलमान ममालिक के हुक्मरानों से ना अहल कौन मिलेगा? ओवरऑल इब्ने सुलेमान इतना अहल है कि उसको हिजाज का जिम्मेदार बनाया जाए? नहीं। तो ना अहलों को मिलना हुकूमतें। हुज़ैफा बिन यमान रजी अल्लाह ताला अन्हु हमारे प्यारे, वो कहते हैं हदसना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीसैन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बातें हमसे बयान फरमाई। राअइतु अहदुहुमा, जिनमें से एक तो मैंने देख ली, व अना अंतज़िरुल आखरा, और दूसरी के लिए मैं मुंतजिर हूँ। हदसना अन्नल अमानता नज़लत फी जिज़री कलूबिर रिजाली सुम्मा अलिमु मिनल कुरआनी सुम्मा अलिमु मिनस सुन्नती व हदसना अन रफ़िहा। आपने फरमाया कि अमानत लोगों के दिलों की जड़ों पर नाजिल होती है, यानी कि दिलों में ना अल्लाह अमानतदारी उतारता है। फिर लोगों ने कुरान सीखा और सुन्नत को सीखा तो अमानत और बढ़ गई ना, यानी कि दिलों के अंदर ईमानतदारी का जज्बा था, लेकिन अमानतदारी क्या है समझ नहीं थी। फिर कुरान और सुन्नत से सीखा तो फिर वो ईमानदारी उभर कर सामने आई, जैसे सहाबा में हुआ। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर हमसे अमानत के उठ जाने के मुतल्लिक फरमाया कि एक बंदा सोएगा और अमानत उसके दिल से निकाल ली जाएगी और उसके दिल पर एक धब्बे जैसा निशान रह जाएगा बेईमानी की वजह से। यानी एक बंदा अमानतदार है, उसने कुरान और सुन्नत का इल्म भी सीखा, फिर उसके बाद उसने, आप देखते हैं ना उलमा बुरे काम करते जाते हैं, बड़े बड़े आलिम है, हदीसें जुबानों पर है उनकी, और वो बुरे काम करते जाते हैं। फजलुर रहमान साहब की मिसाल ही लो भाई, किसी और की क्या बात करनी, सब देखते हैं। तो कैसे इतना झूठ बोल लेते हैं, कैसे वो इतना हर दफा बदल जाते हैं, कैसे करते हैं वो? तो वो फिर बुरे कामों में जब मुलविस होते हैं और जानबूझकर हक को झुटलाते जाते हैं तो फिर एक दिन अल्लाह उनके दिल से अमानतदारी उठा लेता है, बस उसका एक निशान रह जाता है। जैसे अब ये कप उठा लें तो इसके पड़े होने का निशान रह जाता है, अस्तगफिरुल्लाह, सजा है ना। और फिर वो एक नींद सोएगा और जमानत निकाल ली जाएगी कि तो उसके दिल में आंवले की तरह का निशान रह जाएगा, जैसे तुमने कोई चिंगारी अपने पांव पर गिरा ली हो और उसकी वजह से आंवला पड़ जाए। तुम इसमें सोजन देखोगे लेकिन अंदर कुछ नहीं होगा। समझ आई? कि यानी कि जब वो उसके बाद भी बुरे काम करता रहेगा, हालांकि वो समझता है कि अमानत क्या है और वो समझता है कुरान और सुन्नत के अहकाम क्या है, तो फिर अल्लाह वो जो रहा सहा है ना थोड़ा सा, वो भी खत्म कर देंगे। देखिए ये चाय का कप है, इसके निशान में भी तो थोड़ी चाय है, बेशक जमी हुई है जो भी है ना, वो भी खत्म हो जाएगा। तो सिर्फ एक आबला सा रह जाएगा, थोड़ा सा रह जाएगा। तो जिस तरह आप देखते हैं कि कहीं चोट लगती है या कहीं जलता है तो वो जगह थोड़ी सोलन हो जाती है, मगर उसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा होता है? कुछ नहीं होता, वो सिर्फ मर्स की वजह से सोलन हुई होती है। तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं वो सिर्फ सोलन हो जाएगी, उसके अंदर कुछ नहीं होगा। लोग खरीदो फरोख्त करेंगे लेकिन कोई अमानत अदा करने वाला ना हो, समझ गए? और फिर कहा जाएगा कि फुलां कबीले में एक आदमी अमानतदार है ना उस दौर में। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। और किसी के मुतल्लिक कहा जाएगा कि वो किस कदर अक्लमंद, कितना खुशतबा, कितना दिलावर आदमी, हालांकि उसके दिल में राई के दाने बराबर भी ईमान ना हो। आज कितने ऐसे लोग हैं जिनके बारे में हम बड़ा गुमान रखते हैं। मैंने आपको कहा ना, ये तो कयामत के दिन पता चलेगा, जिनके लाखों फॉलोवर्स थे, कयामत के दिन पता चलेगा ये तो धोखेबाज था। गुलाम मोहम्मद कादियानी कोई नहीं है। और हुजैफा कहते हैं मुझ पर एक जमाना गुजर गया और मैं कभी परवाह नहीं करता था कि मैं किसके साथ लेन देन कर रहा हूं। अगर वो मुसलमान है तो उसका इस्लाम उसे मेरा हक अदा करने पर मजबूर करेगा, और अगर नसरानी है तो हाकिम उसको कानून की पाबंदी पर मजबूर करेंगे। लेकिन आजकल तो मैं सिर्फ गिने चुने लोगों के साथ फुला और फुला के साथ लेन देन करता हूँ। समझ आई? क्योंकि वो कहने लगे कि इतनी अमानतदारी थी कि मुझे कभी ये देखना नहीं, बूढ़े हो गए थे ये, इन्होंने तवील उम्र पाई। तो वो कहने लगे कि एक दौर था सहाबा का जो दौर था, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं किसके साथ लेन देन कर रहा हूँ, कारोबार में सबके साथ करता था, पर अब
میں بڑی احتیاط کرتا ہوں صرف گنے چنے لوگوں کے ساتھ لین دین کا. دیکھیں جی فرق تو پڑا نا, فرق تو پڑنا تھا, لیکن ابھی تو خیر زمین آسمان جتنا فرق ہے, وہ فرق تو تھوڑا سا. اصل میں مسئلہ پتہ ہے کیا, مسئلہ یہ ہے کہ جس نے آم کھایا ہو اس کو بیر کا کیا مزہ آئے گا, ہے نا. لہذا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عہد نبوی دیکھا تھا, وہ اس کے ساتھ کمپیئر کرتے تھے, تو عہد نبوی جیسا عہد تابعین تو نہیں ہو سکتا تھا. لیکن ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں نا, اگر دیکھتے نا آج کے دور کو حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تو کہتے ہیں وہ دور بہت اچھا, سمجھ گئے, وہ عہد نبوی سے کمپیئر کرتے ہیں. عہد نبوی میں تو معاملہ ہی اور تھا بھائی, جس نبی کی شان یہ ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر سے نکلے, تنہا تھے, ایک بندہ اونٹ لے کر آ رہا تھا, آپ کو اچھا لگا, آپ نے کہا بیچتے ہو, بیچنے کے لیے لائے, اس نے کہا جی. آپ نے کہا اچھا کتنے کا بیچتے ہو, اس نے کہا جی اتنے اور اتنے کا. آپ اس کو ساتھ لائے مسجد, اس کو پیسے دے دیے. تو وہ کہنے لگا کہ ٹھیک ہے سر, یعنی کہ پیسے نہ دیں مجھے. اس نے کہا آپ مجھے پیسے نہ دیں, میرا فلاں کام ہے, میں کر کے آتا ہوں تو میں پیمنٹ لیتا ہوں. آپ نے کہا نہیں پیمنٹ لے لو, اپنا کام کر کے آتا ہوں, مجھے اونٹ دے دینا. اچھا چلا گیا, اپنا کام کیا, واپس آیا, کہنے لگا اونٹ لے لیا, میرے پیسے دے دو. آپ نے کہا میں نے آپ کو پیسے دے دی. کہنے لگا آپ نے مجھے پیسے نہیں دیے. آپ نے کہا اچھا یہ نہیں, اس نے کہا, کہنے لگا گواہ لے کر آئے. آپ نے کہا اللہ کے بندے میں آپ کو پیسے پے کر چکا ہوں. کہنے لگا ہاں تو گواہ لے آئے نا. اب آپ تو اکیلے تھے اس ٹائم, اب ایک صحابی آ رہے ہیں, تو دوسرے آ رہے ہیں, تو تیسرے, اب وہ خود بھی صحابی ہے. دیکھیں ایمان کے لیولز ہیں, سب صحابہ ایک لیول پر نہیں کھڑے, ہم آپ تو کسی شمار قطار میں نہیں ہیں. اب ایک آ رہے ہیں, دوسرے, مسجد بھر گئی. تو پھر ایک صحابی آئے, خزیمہ نام ہے, خزیمہ بن ثابت انصاری آئے. انہوں نے کہا کیا وہ مجمع لگا ہوا ہے, نماز کا ٹائم قریب تھا, وہ پہنچے. تو وہ پتا چلا کہ بھئی یہ معاملہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے میں نے پیمنٹ دے دی. وہ کہتے ہیں گواہ لاؤ. اب صحابہ اس کو مسلسل کہے کہ تم جھوٹ بول رہے ہو, اللہ کے نبی پر بہت آگ لگا رہے, مگر اب گواہی کیسے دے, کوئی موجود نہیں تھا. خزیمہ بن ثابت انصاری نے کہا میں گواہی دیتا ہوں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیسے دے دیے. اب وہ مسلسل یہی تو رٹ ڈالے ہوئے تھا, اب گواہی آ گئی تو وہ شرمندہ ہو کر چلا گیا. آپ مسکرائے, آپ نے کہا خزیمہ آپ تو موجود نہیں تھے, آپ نے کیسے دے دی گواہی. وہ کہنے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو چند پیسوں کی بات ہے, میں تو یہ گواہی دیتا ہوں کہ آپ کہتے ہیں جبرائیل آئے اور قرآن لائے, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہاں آئے اور لائے. میں کون سے جبرائیل کو دیکھتا ہوں, جب میں اس بات پر گواہی دیتا ہوں یہ تو 4 پیسوں کی بات تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا خزیمہ ذو الشہادتین, یعنی کہ خزیمہ جس کیس میں گواہی دیں گے ان کی گواہی 2 گواہوں کے برابر ہوگی. ہاں انہوں نے پھر پوری زندگی گواہی نہیں دی. ایسے ہیں ہمارے نبی. آپ مکہ مدینہ کے حاکم تھے, نبی تھے, آپ کہتے پھڑوین 2 چھتر مارو, سچ بولتا ہے نا, اور آپ حق پر بھی ہوتے, مگر آپ چپ ہیں. آپ چپ ہیں کیونکہ آپ ایک پارٹی ہے نا, اور آپ کے پاس کوئی گواہ نہیں, آپ چپ ہیں. ہاں اپنی بات پر قائم ہے کہ میں نے پیسے دے دی. ایسے تھے ہمارے نبی, اور ہم کیا ہیں. اوہ قلب میں سوز نہیں, روح میں احساس نہیں, کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں. اچھا جی, ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت تب تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ فتنے ظاہر نہ ہو. فتنے تو روز ہے نا, روز نیا فتنہ ہے. کوئی بابا ناچ رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, کوئی اللہ کی سہاگن آ گئی ہے, پتہ نہیں کیا کیا بکواس چل رہی. جھوٹ کثرت سے بولا جائے گا. بازار قریب ہوں گے, آپ کے گھروں میں آ گئے نا آن لائن شاپنگ. زمانہ قریب ہو جائے گا, ٹائم چھوٹا ہو جائے گا. حرج بہت زیادہ ہوگا. دریافت کیا گیا حرج کیا ہے, قالا القتل, تھوڑے سی قتل چھوٹا معاملہ ہو گیا نا. اگر آپ سنتے ہیں نا محلے میں بھی کوئی قتل ہو گیا تو آپ کہتے ہیں اچھا بس ختم. پہلے کہیں کوئی قتل ہوتا تھا نا تو ہو سارے لوگ دور دور سے جنازے پر آتے تھے, ہے نا. اب تو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا, لال آندھی آئی تو قتل ہوا. جی, اور اگر کہیں اطلاع ملتی تھی کوئی حادثے میں یا قتل میں مر گیا تو لوگ دور دور سے تعزیت کے لیے آتے تھے. اب تو اتنا وہی بات ہے,
کہ محلے میں پتا چلتا ہے نا کہ کسی کو کوئی مار گیا ہے تو بندہ کہتا ہے اچھا کس نے مارا, اچھا دشمنی تھی, چلو اللہ اللہ دکھائے. نارملائز ہو گیا ہے نا, بم دھماکے بھی نارملائز ہو گئے ہیں, مشکلیں اتنی پڑی مجھ پر کہ آسان ہو گئی. ہمارے گھر کے پاس ہی قتل ہوا ہے تو آپ یقین کریں ڈرتے کوئی جائے نا بھی, پتہ نہیں کیا دشمنی, جو جائے گا انہیں بھی مار دے گا. جو ہوا تھا کوئی گیا ان کے گھر, ہمارے ملے تو کوئی نہیں گیا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آخری زمانے میں ایسے فریبی اور جھوٹے لوگ پیدا ہوں گے, یکون فی آخری زمانی دجالون کذابون, ایسے جھوٹے ایسے دجال ہوں گے. یا تو دجال کس کو کہتے ہیں؟ دجال کہتے ہیں دھوکہ دینے والے کو, دجل دھوکے کو کہتے ہیں. تو دجال اس کا مبالغہ ہے, بہت زیادہ دھوکہ دینے والے, فریبی, فراڈ. یا تو نہ کا من الاحادیث ما لم تسمعوا, جو ایسی حدیثیں لے کر آئیں گی جو تم نے سنی ہی نہ ہوگی, ما لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم, نہ تمہارے اجداد نے سنی ہوئی. ٹھیک ہے, یعنی کہ جھوٹی حدیثیں گھڑ کر لائیں گے. یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فوراً بعد فتنہ پیدا ہوا نا, صحابہ کے زمانے کے آخر میں اور تابعین کے زمانے میں فتنہ بہت آیا جھوٹی حدیثوں. فَإِيَّاكُمْ وَإِيَّاهُمْ لَا يُضِلُّونَكُمْ وَلَا يُفْتِنُونَكُمْ, خبردار ایسے لوگوں سے بچ کر رہنا, کہیں تمہیں گمراہ نہ کر دیں اور فتنوں میں نہ ڈالیں. تو اب دیکھیں کتنی حدیثیں آپ کو کتابوں میں نہیں ملیں گی, لوگوں کی زبانوں پر ہے نا. جیسے کل ہی کسی نے مجھے سوال بھیجا ہوا تھا کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا کہ جمعرات کا دن ہوتا ہے تو اللہ ساری روحوں کو جو ہے حکم دیتے ہیں کہ جاؤ اپنے لیے ثواب ڈھونڈ کر لاؤ. تو ساری روحیں جو ہے وہ آتی ہیں, تو باپ جو ہے وہ بیٹی کے پیچھے پکارتا ہے, اور بیٹی جو ہے ماں جو ہے وہ بیٹے کے پیچھے پکارتی ہے, اور ایسا واویلا کرتے ہیں کہ اگر تم سن پاؤ تو تمہارے دل صدمے سے پھٹ جائے, تو تم ان کے لیے جمعرات کے دن جو ہے نا سال ثواب کیا کرو. تو اب میں نے پھر اسے کہا, میں نے کہا سند کیا ہے, یعنی کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی. اوکے, تو کہہ دیں کہ جو ہے نا امام جعفر صادق نے بیان کی, تو امام جعفر صادق سے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک کی سند تو لائے, سند تو لائے نا. سند تو کوئی یعنی اچھا کس کتاب میں آئی, کوئی ریفرنس نہیں. خالی اتنا کہہ دینے سے کہ امام جعفر صادق کہتے ہیں علی نے کہا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اس طرح حدیث نہیں نا بنتی, کیونکہ امام جعفر صادق زین العابدین کے بیٹے ہیں, زین العابدین حسین کے پوتے ہیں, جو سوری بیٹے ہیں, تو اس طرح تو بات نہیں نہ بنتی, کیونکہ انہوں نے تو حضرت علی کو دیکھا نہیں, تو وہ پھر بیان کریں گے پوری سند. اللہ نے یہ انتظام رکھا ہے, اس طرح جھوٹ پکڑا جاتا ہے نا, تو لہٰذا بات ہی کہ سند لے کر آؤ, اور پھر کس حدیث کی کتاب میں آیا, ہے ہی نہیں. تو پھر اس طرح کی کتنی باتیں آپ کو گردش کرتی ملیں گی, ایک نہیں دو نہیں 20. ابن مسعود سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب جھوٹی گواہی دی جائے گی اور سچی گواہی چھپا لی جائے گی. عام ہے جی, عدالتوں میں باقاعدہ پیشہ ور گواہ ہوتے ہیں جو پیسے لے کر گواہیاں دیتے ہیں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب سود پھیل جائے گا. آپ دیکھ لیں پوری دنیا کا نظام بینکنگ سسٹم پر چل رہا ہے, بینکنگ سسٹم کیا ہے, سود ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں پر ایک وقت ایسا ضرور آئے گا کہ آدمی پرواہ نہیں کرے گا کہ اس نے جو مال حاصل کیا وہ حلال طریقے سے آیا ہے یا حرام طریقے سے آیا. آپ دیکھ لیں آج کس کو فکر ہے, مال آنا چاہیے بائی ہک بائی کروک, نو وریز. ابن مسعود کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب سلام صرف مخصوص لوگوں کو کیا جائے گا. یہ نشانی کل بھی پڑی تھی, آج ہم کاؤنٹ کرنے میں بھول گئے. سلام صرف مخصوص لوگوں کو کیا جائے گا. تجارت پھیل جائے گی, حتیٰ کہ عورت تجارت میں اپنے خامد کا ساتھ دے گی. اس کو ہم کل ڈسکس کر چکے ہیں. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زمانہ قریب ہو جائے گا, عمل کم ہو جائے گا, بخیلی ڈال دی جائے گی. ایسی ہی حدیث کو ہم کل ڈسکس کر چکے ہیں, بار بار ڈسکس نہیں کریں گے, حدیثیں ضرور دہرائیں گے. اس سے آپ کو پتا چلے گا کہ ان نشانیوں کی کتنی اہمیت ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار بیان کی ہے. ایک اور حدیث کے الفاظ ہیں, ذات کی قسم جس کی قبضے میں محمد کی جان ہے, قیامت قائم نہ ہوگی حتی یظہر البخل, جب تک بخیلی عام نہیں ہو جائے. استغفر اللہ. تو اب سوچیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت تب تک قائم نہ ہوگی جب تک بے حیائی اور فحش گوئی نہ پھیل جائے, رشتے داریاں توڑی جائیں گی اور ہمسائیگی بری ہو جائے گی. ہمسائے برے ہو جائیں گے نا, تو زیادہ تر ہمسایوں کو دیکھ لیں ایک دوسرے کے حق میں برے ہیں, اپنے گھر کا گند دوسرے کے دروازے کے آگے پھینک جاتے ہیں, اتنے ظالم ہیں. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ بے حیائی اور فاحش گوئی کو ناپسند کرتا ہے. اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے, لا تقوم الساعۃ, قیامت قائم نہ ہوگی حتی یخون الامین,
امانت دار کو خائن کہا جائے گا، وَيُؤْتَمَنُ الْخَائِنُ، اور خائن کو امانت دار کہا جائے گا، حتیٰ یظہر الفحش والتفحش، بے حیائی اور فحش گوئی عام ہو جائے گی۔ اب یہی دیکھ لیں، فحش گوئی میں اور چیزوں کو اگر آپ وقتی طور پر چھوڑ بھی دیں، آپ دیکھیں یہ جو آپ کے کامیڈی پروگرامز ان میں کتنے گند بولتے ہیں، استغفر اللہ، بنا رہے تھے میم جسے کہتے ہیں بچے، ہاں وہ بھی کس قدر گند ہے۔ وقتیت الارحام، رشتے کاٹے جائیں گے، وسوء الجوار، اور ہمسائے برے ہو جائیں گے، ہمسائے کا حق ادا نہیں کریں گے۔ حالانکہ پیمانہ کیا ہے، جس مسلمان کا پڑوسی بھوکا سویا، وہ پیٹ بھر کر سویا، وہ مومن نہیں۔ کیسے پتا چلے گا؟ تعلقات ہوں گے تو پتا چلے گا، تعلقات ہی نہیں۔ ابن مسعود کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب سچی گواہی چھپا لی جائے گی۔ ابن عباس کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آخری زمانے میں لوگ سیاہ خضاب کے ساتھ بال رنگیں گے اور سیاہی کالے کبوتروں کے سینوں کی طرح ان کے بال کالے ہوں گے، یہ لوگ جنت کی خوشبو بھی نہ پا سکیں گے۔ بال ڈائی کرنا بری بات نہیں ہے، بٹ یو آر ناٹ الاؤڈ ٹو ڈائی دم ان بلیک۔ براؤنز کریں، براؤن شیڈز آپ کر سکتے ہیں، گریز کر سکتے ہیں، لیکن کالے کرنا اور جیٹ بلیک کرنا، جیسے آپ کے اداکار کرتے ہیں، وہ ابھی تک 30 کے ہی بنے پھر رہے ہیں، مختلف ایکٹرز ہیں نا، تو وہ بال کالے کرتے ہیں نا، تو لوگ بھی کرتے ہیں، تو وہ حرام ہے۔ ہاں آپ ڈائی کر سکتے ہیں بٹ ناٹ ان بلیک۔ ابن مسعود کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب رشتہ داریاں توڑی جائیں گی، اور یہ حدیث کئی جگہوں پر بیان ہوئی ہے، میں ایک ہی بار بیان کر رہی ہوں۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت قائم نہیں ہوگی حتیٰ کہ قبیلہ دوس کی عورتیں اپنے کولے ذوالخلصہ پر تھرکاتی نہیں پھریں گی، ان کے دھمالے ڈالیں گی۔ اور ذوالخلصہ قبیلہ دوس کا وہ بت تھا جس کی وہ دور جاہلیت میں پوجا کیا کرتے تھے۔ بخاری کی روایت ہے جی، مسلم کی بھی روایت ہے، ٹھیک ہے۔ بخاری میں اس کا نمبر 7116 ہے اور مسلم میں 2206 ہے، یعنی کہ متفقن علیہ۔ دوس یمن کا ایک قبیلہ تھا، اس کا بت تھا، اس کا نام ذوالخلصہ تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جریر بن عبداللہ بجلی رضی اللہ تعالی عنہ کو اس کو منہدم کرنے کا حکم دیا۔ تو یہ ایکچولی اس طرح سے بت نہیں تھا، یہ چٹان تھی، تو چٹان میں ہی انہوں نے تھوڑا بہت تراشا وراشا ہوا تھا، تو وہ انہوں نے اس وقت وہ مندر شندر توڑ دیا، تو چٹان توڑنا اتنا آسان نہیں تھا، وہ چھوڑ دی گئی۔ بعد میں جب مسلمانوں میں جہالت آئی، کب آئی؟ کب آئی؟ حرمین میں جہالت کب آئی؟ جب وہاں پر خلافت عثمانیہ آئی، جس کا ڈرامہ ارطغرل دیکھ کر آپ کو لگ رہا تھا کہ ترکی اٹھ کر اسرائیل پر حملہ ہی کر دے، ترکی دوبارہ فتح ہوگا، یاد رکھیے گا۔ اور طیب اردگان کو کم از کم لوگ نا ارطغرل تو مان ہی رہ چکے۔ میں طیب اردگان کی بہت عزت کرتی ہوں، جتنے مشکل حالات میں وہ جتنا کام کر رہے ہیں بہت ہے، لیکن بات یہ ہے جب عثمانی خلافت آئی، عثمانی خلافت نے مزار بنوائے ایک ایک صحابی کا چن چن کر، تو جب سب کے مزار بنیں گے تو جن لوگوں میں شرک ہے وہ اپنی چیز نہیں بنائیں گے، آپ پھر کیسے روکیں گے؟ اگر آپ جگہ جگہ پر جو ہے محکمہ اوقاف کے تحت مزاروں کو فنڈ دے رہے ہیں، تو جس سندھ میں ہندو بیٹھے آپ ان کو فنڈ نہیں دیں گے؟ دیتے نہیں آپ کے حکمران، دیتے۔ سمجھ آ رہی ہے بات؟ تو پھر کیا ہوا، لوگوں نے اور مسلمانوں نے، کیونکہ یمن میں مسلمان تھے، انہوں نے اسے بھی ریکنسٹرکٹ کر لیا۔ ہاں جی، ہاں جی، جی جی، بت نہیں تھا نا، وہ ایک چٹان تھی، مقدس سمجھی جاتی تھی۔ اس کو یوں سمجھے کہ جس طرح یہ جو شیولنگ ہوتا ہے نا، یہ نارملی کارو نہیں کرتے، بہت کم کرتے ہیں، وہ چھوٹے چھوٹے، عام طور پر وہ اس شیپ کا پتھر اٹھا کے رکھ لیتے ہیں اور اسی کو پوجتے ہیں۔ تو ان لوگوں کا یہ ذوالخلصہ جو تھا یہ ایکچولی چٹان تھی جس کی ایک شیپ تھی، اب ایگزیکٹلی وہ شیپ کیا تھی مجھے نہیں پتا، کیونکہ وہ اب رہی نہیں ہے الحمدللہ۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر جو درگاہ سی انہوں نے بنائی ہوئی تھی، مندر بنایا تھا، وہ توڑوا دیا، اب وہ اس کو پھر درگاہ بنا لیا گیا، اور وہاں پر اب وہ درگاہ بھی مسلمانوں سے منسوب ہوگی بھیا، اور وہاں بھی جا کر چڑھاوے چڑھائے جاتے، اور وہاں عرس منایا جاتا، اور وہاں پر جو ہے سب کچھ ہوتا۔ تو پھر کیا ہوا؟ پھر سعود بن عبدالعزیز کی گورنمنٹ آئی، محمد بن عبد الوہاب کو
आले शेख को दीन के काम का हिस्सा दिया गया, और सऊद बिन अब्दुल अजीज के दौर में क्रेनों की मदद से फिर उस चट्टान को ही तोड़ दिया गया। और सब कहते हैं, हमारे यहाँ के लोग गालियां देते हैं मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब को, और गालियां देते हैं जो है जो है सऊद बिन अब्दुल अजीज बिन सऊद, मैं उल्टा बोल गई, अब्दुल अजीज बिन सऊद। मैं ये मानती हूँ कि अब्दुल अजीज बिन सऊद ने कुछ सियासी गलतियां की हैं, कोई भी करता है, लेकिन ये इतना बड़ा काम है ना तौहीद को हिजाज में दोबारा खड़ा करना, वो तो गए, बख्शे गए, मैं ये बिलीव करती हूँ। और जो काम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब ने हिजाज में किया है, काश अल्लाह मुझे वो अथॉरिटी दे और मैं पाकिस्तान में करूं। मेरी ये जिस बंदे पे मैं रश्क करती हूँ ना, वो मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब, और ये इनको लिटरली गालियां देते हैं, लिटरली गालियां देते हैं, उन्हीं की नफरत में हमें वहाबी कहते हैं। तो वैसे तो हम अब अल वहाब के बंदे हैं, लेकिन अगर मुझे ये कोई कहता है ना कि मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के नक्शे कदम पर चलने वाली वहाबी, हाँ मैं हूं। अगर मुझे मेरा रब वो अथॉरिटी दे जो मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब को हिजाज में दी थी, मुझे मेरा रब पाकिस्तान में दे, मैं ये सारे मकबरे खत्म कर दूं और सारी मसाजिद आबाद कर दूं, उसी तरह जिस तरह हरमैन में और पूरे हिजाज में मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब में। मुझे उस निस्बत में भी फख्र है, मुझे कोई शर्मिंदगी। इतना झूठ बोलते हैं आपसे, किताबों की किताबें मिलेंगी आपको। तो सोबान रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में तब तक कयामत कायम ना होगी जब तक मेरी उम्मत के कुछ कबाइल मुशरकीन के साथ मिल जाएंगे और मेरी उम्मत के कुछ कबाइल बुतों की पूजा करने लगेंगे। आगाज हो गया ना, लाल शहबाज कलंदर का बुत बन गया, गौसे आजम का बुत बन गया, पता नहीं बात चल निकली है, अब देखे कहां तक पहुंचे। अल्लाह अकबर, ये भी हमने देखना था, सोचा नहीं था, सोचा नहीं था। आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दिन रात खत्म नहीं होंगे जब तक कि लात और उज्जा की पूजा दोबारा शुरू नहीं हो जाए। ये फिर ईसा अलैहिस्सलाम के आने के बाद, क्योंकि वो तो फिर दिन रात खत्म होने वाली बात है ना, इस्लाम खत्म हो जाएगा दुनिया से। आज बात यहीं पर खत्म करते हैं, इंशाअल्लाह पीर को इसी मौजू पर बात करेंगे और आगे बढ़ेंगे। बस देख लीजिए क्या क्या अलामतें हम अपनी जिंदगी में देख रहे हैं। यकीन कीजिए मैंने गुमान नहीं किया था, मैंने कभी सोचा नहीं था कि ये चीजें मुझे जिंदगी में देखनी पड़ेंगी। एक, मैंने कभी नहीं सोचा था कि इस्लामी ममालिक में होमोसेक्सुअलिटी को जायज, उसके लीगलाइज होने का, ट्रांसजेंडर के नाम पर लीगलाइज होने का मैं कभी देखूंगी, मैंने कभी नहीं सोचा। और बुत परस्ती का भी मैंने कभी नहीं सोचा, कभी नहीं सोचा, कभी नहीं सोचा। देखिए अभी जिंदगी में क्या क्या देखना पड़ेगा। बस अल्लाह हमें ईमान पर लीजिए। इस वक्त ये सबसे बड़ी दुआ यही, अल्लाह हमें और हमारी नस्लों को ईमान पर खात्मा दे। जी, अगर हम के साथ चले जाते हैं, इसमें जाना, हम जाके वहाँ कोई बुरे काम नहीं करते, कोई मन्नत है ये और इस तरह वो लोग करते हैं, तो क्या जाना ठीक होता है? क्यों जाना? देखें बहन का सवाल ये है कि अगर हम ईरान जाते हैं, इराक जाते हैं और जाकर कब्रों की, मिज़ारों की ज़ियारत करके आते हैं, तो हम ज़ियारत करके आते हैं, तो इसमें क्या हमें गुनाह होगा या सवाब? मुझे एक बात बताइए, क्या कब्रें पुख्ता करने की इजाजत है? हराम है? हराम है ना? अच्छा, कब्रों को कब्रिस्तान से बाहर बनाना हराम है? कब्रों पर बिल्डिंग बनाना हराम है? कब्रों पर बजावर बनकर बैठना हराम है? तो फिर तुसी किस मकसद के लिए जाना? जो जियारत का कहा गया ना, वो कब्रिस्तान के लिए कहा गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कब्रों की जियारत करो, क्योंकि कब्रिस्तान जाना तुम्हारे दिल को नरम करता है। मिजानों पर जाकर दिल नरम थोड़ी होगा, वहां के तो बेल बूटे देखकर आप आशिक हो जाएंगे। आपने बहुद्दीन सिकटिया मुल्तानी का मिजार देखा है? उसको आसार कदीमा ने अपने उसमें लिया है, मैंने अगले दिन देखा है, नेट पर ही देखा है। आसार कदीमा का मैं वो देख रही थी, तो उसमें था, तो इतना वो खूबसूरत बना, इतना का कोई उसके ऊपर काम हुआ है, अल्लाह अल्लाह। मैंने तो खुद नहीं देखा था, मैंने इस वजह से देखा कि आसार कदीमा ने उसको टेक ओवर कर लिया, तो ये तो औकाफ के तहत आते हैं, तो मैंने कहा उसने क्यों टेक ओवर किया? तो फिर मैंने देखा, तो वो फिर मुख्तलिफ पार्ट्स दिखा रहे थे। इतनी बारीक नक्काशी है, इतना बारीक काम है। अगर आप कब्र वहां से निकाल दें खाली,
تو وہ تو اچھا خاصا محل ہے, اتنا خوبصورت بنا ہوا ہے, اور اتنے اچھے باغات, اس کے ارد گرد کے باغیچے اتنے اچھے, ویل ڈیزائنڈ اور سب کچھ. میں حیران ہو رہی تھی, زندوں کو سونے کے لیے چھت نہیں ملتی. یہ جو کیسر بیچارہ, اس کی 5 چھوٹی چھوٹی بچیاں, اور پچھلا سال بھی انہوں نے سردی میں ترپالوں کے نیچے گزارا. اور ایسی کتنی فیملیز ہیں, اور مروں کی قبروں کے اوپر تم لوگ محل بنا کے بیٹھے ہوئے. میں تو واقعی حیران ہو گئی. اور جنہوں نے بھی سب کیا ہے انہوں نے ثواب سمجھ کر کیا, سیاپا تو یہ. میں واقعی حیران ہوں, بہت خوبصورت بنا. تو آپ مجھے یہ بتائیں, وہاں جا کر عبرت آنی ہے, وہاں جا کر تو آپ کہیں گے واہ کیا نقاشی ہے, ہوئے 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 کیا ڈیزائن ہے, ہاں جالیاں کیسی لگی ہوئی ہیں. وہاں عبرت آنی ہے. عبرت آئے گی قبرستان جا کر. قبرستان, وہ بھی میانی صاحب نہیں, کسی وابیدی قبرستان جاؤ, وہاں جا کر مٹی کی ڈھیریوں پر بیٹھو اور سوچو تم چلے گئے, ہم نے بھی آنا. کل یہ ایک صاحب کا اتفاق سے میری نظر سے گزرا, کلپ بھی تھا. He was shouting, شاؤٹ کر رہے تھے اگر قبروں پر جانا منع ہے, مزاروں پر جانا منع ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم احد والوں کے کیوں گئے؟ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار تھے نا, تو ایک دن آپ کی طبیعت سنبھلی تو آپ نے کہا مجھے احد لے جاؤ. صحابہ کے ساتھ احد گئے, چل سکتے تھے, احد گئے, وہاں پر تھوڑی دیر بیٹھے اور دعا کی, اور پھر ان سے کہا کہ اہل احد ہماری جدائی عارضی ہے, جلد ملے گی. ایسا بھی کہا. بھائی قبروں پر گئے تھے, مزار پر حاجت روائی کے لیے نہیں گئے تھے. اور مزار تو بنانا ہی حرام ہے, وہاں پر جانا جائز ہے کہ نہیں, یہ سوال تو اس کے بعد پیدا ہوتا ہے. حرام چیز حرام ہے بھائی, جو چیز بنانی حرام ہے اس کا استعمال کرنا جائز ہے کہ نہیں, یہ تو سوال ہی نہیں بنتا. قبر پکی کرنا حرام, قبرستان سے باہر قبر بنانا حرام, قبر کے اوپر بیٹھنا حرام, قبر کا مجاور بننا حرام, قبر پر بلڈنگ بنانا حرام, قبر پر نماز پڑھنا حرام, سارا کچھ حرام. تو حرام جگہ پر جانے کے لیے مجھ سے حلت کا فتویٰ کیسے دے دوں بھائی آپ کو؟ میری قبر میں غوث اعظم نے نہیں آنا, نہ جو ہے وہ بایزید بستامی نے آنا ہے اور آ کر ہاتھ پکڑنا ہے. میری قبر میں کسی نے نہیں آنا بھائی, مجھے خود ہی جواب دینا. کل وہ میں یعنی کہ سوال آیا ہوا تھا, ایک بچی ہے انہوں نے بھیجا ہوا تھا, تو وہ بتا رہے تھے کہ جی بایزید بستامی کو قبر میں دفن کیا گیا تو منکر نکیر آئے. یہ پہلی گپ میں غوث اعظم کی سنا چکی ہوں آپ کو, یہ الگ ہے. تو انہوں نے سوال پوچھا کہ من ربو کا, تو کہنے لگے کہ تمہیں اتنی تمیز نہیں کہ کسی کو پہلے سلام کرتے ہیں. تو وہ باہر چلے گئے جی, تو انہوں نے پھر واپس آئے اور کہا سلام کیا اور کہا جواب دے. تو کہنے لگے تم نے سلام مجھے مسلمان سمجھ کر کیا کہ غیر مسلم؟ تو کہنے لگے جی مسلمان کو ہی سلام کرتے ہیں, غیر مسلم کو تو کرتے نہیں, یہ بھی غلط ہے. بہرحال تو وہ کہنے لگے جی مسلمان سمجھ کر. تو کہتے جب تمہیں پتا ہے میں مسلمان ہوں تو پھر یہ کیا اسٹوپڈ کوسچن مجھ سے پوچھ رہے ہو کہ تمہارا رب کون ہے؟ ہاں میں بھی یہی, یہ تو بات کی بات ہے. تو وہ کہنے لگے کہ اچھا چلیں یہ بتائیں کہ آپ کا دین کیا ہے. تو کہتے ہیں ابھی تم نے بتایا کہ تم نے مجھے مسلمان سمجھ کر سلام کیا, تو پھر مجھ سے میرا دین پوچھ رہے ہو. تو بھائی میں تو ایسی ہوں نہیں نا, میں تو اتنی بڑی جو ہے صوفی نہیں ہوں, میں تو بہت چھوٹی سی قرآن کی طالب علم ہوں. لہٰذا میں تو جب جاؤں گی اور جب منکر نکیر آئیں گے تو میں تو ڈر جاؤں, اور میں اس وقت صرف اپنے رب کی مدد کی طرف دیکھوں. تو میں کیسے آپ سے ہی کہہ دوں کہ جی چلے جاؤ؟ نہیں, میں آپ کو انڈائریکٹ, یعنی ڈائریکٹ میں آپ کو نہیں کہہ رہی, اٹ از فار ایوری ون, کہ جب آپ کسی بھی قبر پر کسی بھی مزار پر جاتے ہیں اس مزار کا وجود ہی حرام ہے. جس چیز کا وجود ہی حرام ہے, یہ وہی بات ہے جیسے کانسرٹ سے پیسے کما کر جتنے پیسے آئے وہ ڈونیٹ کر دیا, اور وہ فرض کریں کہ کئی کروڑ تھے, ایک بات ہے کئی کروڑ تھے, تو بھیا وہ انکم ہے ہی حرام, تو کوئی فرق نہیں پڑتا آپ نے ڈونیٹ کر دیا, اللہ نہیں لیں گے, اللہ حرام قبول نہیں کرتے. اسی طریقے سے میرے بچوں جو جگہ ہی حرام ہے, کہتے ہیں نا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم امام حسین کا جو سنتے ہیں, اگر حسن اور حسین زندہ ہوتے نا تو ہم زیارت کو ضرور جاتے. جب حسن اور حسین وفات پا گئے نا تو ان کی قبر پر جا کر کچھ نہیں ہونا. ٹھیک ہے, قبر صرف ایک ہے جی, صرف ایک قبر ہے جس پر کبھی جانا چاہیے, وہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر. کیوں جانا چاہیے؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو میری مسجد میں آیا وہ گویا میرے گھر میں آیا, جس نے میری قبر پر آ کر سلام کہا اس نے گویا مجھے سلام کیا. اور جب تم میری قبر پر آ کر سلام اور درود پیش کرو گے تو مجھے ڈائریکٹ سننے کی صلاحیت ملے گی. ہاں اپنے گھر سے پڑھو گے تو فرشتے لے کر آئیں گے, یہ آپ نے کہا, ٹھیک ہے. تو وہ تو ہم اس لیے جاتے ہیں کہ اگر ہمارے نبی ہوتے
تو ہم ملنے جاتے. تو آپ نے کہا جو میری قبر پر آیا وہ گویا مجھ سے ملنے آیا, یعنی اجر اتنا ہی ہے. وہ تو ہم اس اجر کے لیے جاتے ہیں کہ اگر آج ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں ہوتے تو ہم آل تھرو دا وے ٹریول کر کے جاتے, تو جو اجر ہمیں ملتا آپ کی قبر پر زیارت کے لیے جب ہم جاتے ہیں ہمیں وہی اجر ملتا. اور جب ہم وہاں کھڑے ہو کر, اللہ نے یہ احسان ہم پر خاص رکھا ہے بعد والوں کے لیے, کہ جب ہم قبر پر کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام پیش کرتے ہیں, درود پاک پڑھتے ہیں, السلام علیکم یا رسول اللہ کہتے ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری آواز ڈائریکٹ سنوائی جاتی ہے اور آپ ڈائریکٹ وعلیکم السلام کہتے ہیں. تو وہی مجھے برکت ملتی ہے جو کسی صحابی کو آپ کے سلام کا جواب لینے میں ملتی تھی. وہ آپ کی دعا ہے جو ڈائریکٹ مجھے ملتی ہے, اس کے لیے میں آپ کی قبر پر جاتی ہوں, اور یہ صرف آپ کے لیے خاص ہے, یہ کسی اور کے لیے نہیں. اس کے سوا قبر پر کہاں جانا ہے؟ کسی بھی قبرستان میں جائیں, کسی بھی قبرستان میں جائیں, اور احد بھی قبرستان, ٹھیک ہے, کیونکہ شہداء جہاں شہید ہوتے ہیں وہیں دفن کر دیے جاتے ہیں, کیونکہ ان کو آل تھرو دا وے ٹرانسپورٹ کر کے لانے کا مقصد کوئی نہیں, لہٰذا جہاں شہید ہو وہیں ان کو دفن کر دیا جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو محبت بہت تھی, احد والے آپ کے بہت قریبی تھے. بدر کبھی گئے؟ بدر میں بھی تو شہید ہوئے تھے. اور کسی جگہ پر جہاں کہیں آپ کی زندگی میں جنگی صحابہ شہید ہوئے, کہیں گئے سوائے جنت البقیع کے؟ صرف احد گئے ہیں, صرف احد, کیونکہ احد میں آپ کے بہت پیارے ساتھی دفن تھے, حمزہ تھے, اور وہ تھے مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ. یہ میں دو خاص طور لے رہی ہوں, باقی 14 کی 14 آپ کے بہت قریبی صحابی. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا نا گائے ذبح کر دی, آپ نے خواب دیکھا تھا کہ گائے ذبح کر دی گئی, آپ نے خواب دیکھا کہ میں نے ایک ترکش میں ہاتھ ڈال دیا, اور آپ نے یہ دیکھا کہ ایک گائے ذبح کر دی گئی. تو صحابہ نے اس کا مطلب پوچھا, تو آپ نے کہا کہ ترکش میں ہاتھ ڈالنے کا مطلب ہے مجھے پرسنلی انجریز ہوں گی, اور گائے ذبح کر دی گئی مطلب میرا کوئی قریبی شہید ہوگا. تو دو خاص طور پر مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور پیارے حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس کے سوا بھی کچھ قریبی ساتھی شہید ہوئے, لیکن یہ دو تو آپ کے بڑے ہی محبوب. تیسرے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پھپھو زاد جو تھے ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ زخمی احد میں ہوئے تھے پر شہید بعد میں ہوئے, تو پھر وہ جنت البقیع میں ہی گئے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے گئے, کبھی بدر والوں پر گئے, حالانکہ سب سے زیادہ فضیلت کس کی ہے؟ بدر والوں کی. تو آپ یہ ضرور گھر والوں پہ کھڑے ہو کے یہ کہنا صحیح ہے یا رسول اللہ, یا رسول اللہ آپ گھر میں بھی کہہ لیں, ہاں اس نیت کے ساتھ آپ کہتے ہیں نا, محبت میں کہہ رہے ہیں. جیسے آپ بہت دکھی ہو تو آپ کہتے ہیں ہائے میری امی تسی ہوندے تو تسی ویکھ دے میں کس حال وچ ہاں, ہے نا. تو اسی طرح آپ کہتے ہیں نا یا رسول اللہ. میں نے آپ سے پہلے بھی ایک بار شاید کہا تھا کہ حال کتنے موحد آدمی تھے, اس زمانے میں ان پر کرسٹان کا فتویٰ لگا تھا کہ یہ عیسائی ہو گئے, عیسائیوں کا ٹٹو ہے. کیوں؟ وہ توحید کی بات کرتے تھے بیچارے. تو ان کی بڑی مشہور نظم ہے, اے خاصا اے خاصان رسول وقت دعا ہے, امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے, جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے, پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے. دیکھے ہیں یہ دن اپنے ہی عملوں کی بدولت, سچ ہے کہ برے کام کا انجام برا ہے. تو یہ بڑی مشہور ہے. اور میرے نانا, میری امی کے چچا, وہ بتایا کرتے تھے کہ تحریک پاکستان کے وقت کی بچے بچے کی زبان پر تھی. وہ خاکسار تحریک میں تھے, تو وہ کہا کرتے تھے تحریک احرار اس کا نام ہے اصل میں. تو اس میں یہ اس کے جو لڑکے اس میں شریک ہوتے تھے ان کو خاکسار کہا جاتا تھا. تو تحریک الاحرار. تو وہ کہتے تھے کہ ہمارا یہ ترانہ تھا, یعنی کہ وہ لوگ اس کو پڑھتے تھے صبح, اور پھر وہ جن کے چلتے پھرتے خون گرمانے کے لیے پڑھتے رہتے. تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاضر و ناظر نہیں جانا جا رہا. اگر کوئی یا رسول اللہ یہ سوچ کر کہتا ہے کہ آپ حاضر و ناظر ہیں, آپ بات سن رہے ہیں, آپ جواب دے رہے ہیں, تب شرک ہے, کلیئر شرک ہے. اور اگر کوئی صرف ایک اپنائیت کا اظہار ہے نا, ہمارا ایک محبت کا اظہار ہے, تو وہ اس اظہار محبت کے پیرائی میں ہے, تو آپ گھر میں بھی بیٹھ کر یا رسول اللہ کہہ لیں, کوئی فرق نہیں. بڑی خوبصورت نعت ہے, یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام, ہے نا, اچھی نعت ہے, کوئی حرج نہیں. کئی ایسی نعتیں ہیں, کئی ایسے شعر ہیں, نیت جانتے ہیں. اور یار صرف یا کا مسئلہ نہیں ہے, عقیدے کا مسئلہ. اگر حاضر و ناظر جانتے ہیں تو شرک ہے, اور اگر آپ محض اظہار بیان کے پیرائی میں صرف کہتے ہیں اے اللہ کے رسول یا رسول اللہ, تو کوئی حرج نہیں. ٹھیک ہے.
फितनों में मुझे एक बात याद आई हाजिर और नाजर से। तारीख इब्न खुल्दून उठाइए और पढ़िए, जिस वक्त तातारियों ने हमला किया, मुसलमानों में जो फेमस मौजूआत थे जिन पर मनाजरे होते थे, क्या मुसलमानों में जी, और उससे भी पीछे चले जाएं, सॉरी, रोम में ये बड़ा ईसाइयों के बड़े अहम मौजूआत रहे हैं। ये आपको बाइबल से पता लगेगा, ईसाइयों की हिस्ट्री से पता लगेगा। उनके ये मसाइल कि क्या अल्लाह अपने तख्त पर है कि अल्लाह हाजिर नाजर है। समझ रहे हैं? कुरान का बयान है अल्लाह अपने तख्त पर बैठा है और अल्लाह कहता है मैं हाजिर नाजर हूं। तो अल्लाह तख्त पर बैठा है कि अल्लाह हाजिर नाजर है? अल्लाह का तख्त अल्लाह से बड़ा है, तो फिर अल्लाह अकबर तो नहीं। अल्लाह का तख्त छोटा है तो अल्लाह तख्त पर बैठा कैसे? आ रही है समझ? इन्हें कहते हैं फिलोसॉफिकल बहस। ये बहसें मुसलमानों में उस वक्त थी जिस वक्त तातारियों ने मुसलमानों पर हमले किए। मुसलमान बैठकर ये मसले सुलझा रहे थे, सुई की नोक पर कितने फरिश्ते बैठ सकते हैं? क्या अल्लाह सुई की नोक से ऊंट गुजार सकता है? अल्लाह बड़ा है कि अल्लाह का तख्त? अल्लाह हाजिर नाजर है तो तख्त पर कैसे बैठा? तख्त पर बैठा तो हाजिर नाजर कैसे? पढ़ा था मैंने इब्न खुल्दून में, तफसील से ये मसाइल पढ़े थे। मैं कहती थी कैसे जालिम लोग थे, कैसे जाहिल लोग थे। परसों एक बच्चे हैं, अल्लाह उन पर बरकत रखे, बहुत ज्यादा दीन का इल्म है, शौक है उनको दीन के इल्म का, वैसे वो डॉक्टर बन रहे हैं। तो उन्होंने मुझे सवाल भेजा, सवाल के लिए क्लिप भेजा एक साहब का। तो वो यही मसला बयान कर रहे थे, वो यही मसला बयान कर रहे थे। वो कहते हैं इस पर मेरा 2 घंटे 40 मिनट का क्लिप मौजूद है। मुझे नाम नहीं आता, मैंने फर्स्ट टाइम उनको देखा, पता नहीं कौन है वो। 2 घंटे 40 मिनट का क्लिप है और फलाने फलाने बंदों से मेरी इस पर डिस्कशन भी हो चुकी। अल्लाह अपने तख्त पर बैठे हुए, वो हाजिर और नाजर फिजिकली नहीं। और फिर वो इस बहस में आए कि अल्लाह का तख्त बड़ा है कि अल्लाह। मैं आपको नहीं इस बहस में लाऊंगी, पता है क्यों? फिलोसॉफिकल बहसें हैं, लेकिन आप अंदाजा करें, ये है फितने। आप दोनों तरफ से फंसेंगे भाई। अगर तख्त बड़ा है तो अल्लाह छोटा है, तो फिर अल्लाह अकबर कैसे हुआ? और अगर तख्त छोटा है तो अल्लाह बैठेंगे कैसे? समझ रहे हैं? ये शैतानी बहसें हैं, ये फिलोसॉफिकल बहसें हैं, ये ईमान बिल गैब के अगेंस्ट है सारी। इनका कोई मकसद नहीं है, लेकिन ये क्या है? फितना। जिसने एक बात मानी वो भी फंसा, जिसने दूसरी बात मानी वो भी फंसा। जवाब क्या है? क्या बात, क्या जवाब है? अल्लाह जानते हैं, हमें इस बात में पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। हम ईमान बिल गैब रखते हैं। जब कयामत के दिन हमारे रब्बे करीम का तख्त सामने आएगा, तुम भी देख लेना, हम भी देख लेंगे। आज हमें कोई टेंशन नहीं है। हमारा रब जो 2 बातें कहता है मुतजाद है। हमारा रब कहता है मैं हाजिर और नाजिर हूँ, हमारा रब कहता है मैं तख्त पर। हमारा रब सब कर सकता है, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। जब अल्लाह से मिलेंगे ना और पास हो जाएंगे, फिर हम पूछ लेंगे अल्लाह जी इन दोनों बातों में कैसे आपने इनमें मुताबिकत कैसे की? अल्लाह से बराह रास्त पूछ लेंगे, तुम भी पूछ लेना। हमें आज जानने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आज क्या है? युमिनूना बिल गैब, जो गैब पर ईमान लाते हैं। हम गैब पर ईमान लाते हैं हर उस बात पर जो हमारे रब ने कह दी और हमारे रसूल ने। ये है फितने। तो अल्लाह पाक फितनों से बचाए। और कोई सवाल किसी का? जी जी। रिलेटेड कहीं से सुना था कि कज़ाब से मना किया जाता है काले से। तो हजरत इमाम हुसैन का सर जो दरबार में आया था, उस पे कज़ाब लगा हुआ था काला। हाँ। जिसने बताया उसने देखा था। पता नहीं किस तरह से देखें जी, मुमकिन ही नहीं है ना, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, लोगों 2 बातें कही। एक आपने कहा कि बाल सफेद ना रखा करो, ठीक है, जैसे उसने शमसा कह रही थी ना कि बाल तक डाई नहीं करते, बाबे बन के फिरते हैं। तो आप अपने बच्चों के दादे तो हो सकते हैं, बीवियों के तो नहीं है ना। तो बीवियों के लिए आप चाहते हैं कि आपकी बीवियां यंग नजर आए, तो बीवियों को भी दादाजी नहीं चाहिए, तो यू कैन डाई योर हेयर, और करना चाहिए। लिहाजा अबू किहाफा रजी अल्लाह ताला अन्हु, अबू बकर के वालिद, जब उनको लेकर आए वो बकर फतेह मक्का के मौके पर, तो उनके बाल सफेद थे। तो आपने कहा इनको क्यों तकलीफ थी? मैं खुद आ जाता इनके पास और इस्लाम कबूल कर लेते। दूसरी बात ये कही कि इनके बाल रंग दो, इनके बाल क्यों सफेद छोड़े हुए?
तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक से ज्यादा हदीसें हैं जिनमें आपने कहा बाल रंग लो। दूसरी बात ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा काला खिजाब इस्तेमाल ना करना, काला खिजाब इस्तेमाल ना करना, और वजाहत भी की कि काला खिजाब कयामत के करीब लोग इस्तेमाल करेंगे और ऐसे बाल काले करेंगे जैसे कबूतरों के सीने काले होते हैं, उन्होंने जन्नत की खुशबू भी ना आएगी। हाँ, पीले खिजाब इस्तेमाल किया, अगर पीले से मुराद येलो नहीं है, मतलब ब्राउन। क्या आप डिफरेंट ब्राउन शेड, उस वक्त दो ही अवेलेबल थे ना, ब्लैक मेहंदी वगैरह और या फिर काली ब्राउन मेहंदी, तो आपने ब्राउन मेहंदी कहा। अब बाकी सारे शेड अलाउड है, आप अगर ग्रेज करते हैं वगैरह तो वो अलाउड है, बस काले नहीं बस। तो हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने नाना के अगेंस्ट जाकर, अपने नबी के अगेंस्ट जाकर बाल काले कर ले, कहानियां हैं जिसने बयान किया उसको को तुसी बैठे सो कि ताडे दादाजी बैठे सो। I mean, अब तो वैसे नेचुरली भी होना शुरू हो गया, तो मैंने तो स्पेशल ये करवाए थे व्हाइट। तो करवा ले, नहीं तो एक बाल डाई कराना मना नहीं है, मैंने पहले ही कहा, आपने ब्लैक नहीं करवाना। ठीक है, एक बस। टीचर ने बड़ी मजाकिया बात की थी, कहती औरतें बड़ी शौक से ये गोल्डन बाल करवाती, तो आपको पता है गोल्डन बाल किसके होते हैं? बांदरी के। नहीं, ये अच्छी बातें नहीं है। बांदरी मान जाती। अगर किसी का दिल चाहता है और वो कोई बाल करवाता है, करवाने दे, सारे कलर नहीं कोई हरज नहीं है। नेचुरल भी होते हैं। नहीं, नेचुरल भी होते हैं, ब्लॉन्ड हेयर होते हैं, हमारी रेस में नॉर्मली नहीं होते, पठानों वगैरह में होते हैं। लेकिन बात यह है कि अगर कोई कराता है तो डोंट मेक हर फन, हर किसी को हक हासिल है, जायज और हलाल फैशन कोई भी कर सकता है। काला रंग सबसे खूबसूरत औरत के हुस्न की इलाका। भाई वो हुस्न का कोई मयार नहीं है, हर किसी की अपनी पसंद और नापसंद है। लिहाजा ये नहीं कि मुझे काले बाल पसंद है तो किसी ने गोल्डन क्यों कराए। एक मिनट जी, आप लोग आपस में बातें ना किया करें, जब क्लास चल रही हो ना, कल भी आप शुरू हो गई थी सायरा के साथ, तो क्लास है, मच्छी मंडी नहीं है, पहले क्लास खत्म करते हैं। एक सेकंड आप भी रुक जाओ। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अब चले दुआ के लिए रोका था मैंने।